Alhamdulillah, Alhamdulillah Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu alayka ya safwat al-anbiya'i wal-mursaleen. Amma ba'd, fa'auzu billahi min ash-shaytan ar-rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fil Qur'an al-Kareem, ya ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, sadaqallahu al-azim, wa ballagana rasuluhu al-nabiyyil kareem, wa qad sadaqta anta ya sayyidi, ya sayyidi, ya sayyidi, ya makki, ya madani, ya arabi, ya qarashi, ya hashimi. ويا سيدنا يا سيدنا يا سيدنا يا حبيبنا يا طبيبنا يا حبيب المصطفى المجتبى صلى الله عليه وسلم. تحریک کنز الخدا کے جملہ زعماء کی بارگاہ میں ہدیہ تہنیت و تشکر پیش کرنا چاہوں گا جن کی پرخلوص کاوشوں اور انتھک محنتوں سے آج کی یہ پرنور بزم پورے تزک و احتشام سے منائی جا رہی ہے اور آج کی اس بزم میں اے آر وائی کی وساطت سے پوری دنیا سے آج کی اس بزم میں شامل ہونے والے ہمارے ناظرین کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم احبہ, قرآن کریم کی جس آیہ کریمہ کو سرنامہ سخن کی حیثیت سے تلاوت کرنے کا شرف حاصل ہوا, اس میں خلاق کائنات ارشاد فرماتا ہے, یا ایہا الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا, ہے ایمان والو اپنے آپ کو, اپنی جان کو اور اپنی اولاد کو نار سے بچا لو, جہنم سے بچا لو. یہ ہر والد, ہر والدہ کا فرض ہے کہ وہ حتی الاستطاعت اپنی اولاد کی تربیت کرے, تعلیمات اسلامیہ کے مطابق اپنے بچوں کی تربیت کرے. محترم احبہ, ہم اکثر اعتراض کرتے ہیں, ہم شکوہ کرتے ہیں, میڈیا برا ہے, میڈیا کا دور ہے, انٹرنیٹ پر فحاشی ہے, عریانی ہے, ماحول ایسا ہے, کلچر ایسا ہے, ہماری اولاد اپنے کلچر کو بھول گئی, اپنی زبان کو بھول گئی, اپنی روایات کو بھول گئی, بچے سمجھتے کیوں نہیں, سنتے کیوں نہیں. بچوں کی جانب سے ایک شکوہ ہے اور میری آج کی گفتگو اولاد کی جانب سے کیے جانے والی اس شکوے کی عکاسی بھی کرے گی. میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں, آپ مجھے بتائیں کہ ان یورپین ممالک میں, ویسٹ میں مقیم ہونا اور اپنے بچوں کی پرورش ان ممالک میں کرنا, کیا یہ آپ کے بچوں کا فیصلہ تھا یا آپ کا فیصلہ تھا؟ یہ کس کا فیصلہ تھا؟ آپ کا فیصلہ ہے نا, آپ کی اولاد کا فیصلہ تو نہیں تھا. آپ نے فیصلہ کیا اور آپ کے فیصلے کی بنیاد پر آپ کی اولاد کی پرورش ان ممالک میں ہو رہی ہے. اگر آپ کے فیصلے کی وجہ سے آپ کی اولاد کی پرورش ان ممالک میں ہو رہی ہے, تو یہ آپ کے لیے بھی ضروری ہے کہ ان کلچرل ڈفرینسز کو آپ بھی سمجھیں, ان ممالک کی تہذیب کو والدین بھی سمجھیں اور ان ممالک کی تہذیب کو سمجھ کر اپنی اولاد کی تربیت کرنے کی کوشش کریں, اور وہ تربیت دین اسلام کی تعلیمات کے ان مطابق ہو, تو انشاءاللہ تعالی ان تمام مسائل کا حل آپ کو مل جائے گا. اولاد کی حوالے سے فکر مند ہونا اور پریشان ہونا یہ ایک نیچرل چیز ہے, اللہ عزوجل نے اسے ہر فرد کی شخصیت میں, قلب میں ودیت کر دیا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام, قرآن کریم میں ذکر ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں, حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹوں کو نصیحت کر رہے ہیں, حضرت لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں. قرآن کریم میں جب بھی بچوں کو سکھانے کا ذکر آیا, جب بھی بچوں کی تربیت کا ذکر آیا, بچوں کو سکھانے کا ذکر آیا, تو اس ذکر میں سکھانے والے ہمیشہ والدین ہی ہوئے, اور والدین بھی میں بھی والد, والدین میں بھی قرآن کریم میں جب بھی بچوں کے سکھانے کا ذکر آیا تو والد کا ذکر آیا. والدہ مائیں تو ہمیشہ محنت کرتی ہیں, ماؤں کا تو کام ہی یہی ہے, لیکن ہمارے ہاں والد اکثر یہ کہتا ہے یہ میرا کام نہیں ہے, یہ میری زوجہ کا کام ہے. جبکہ قرآن کریم کی ترتیب اور تربیت کے مطابق آیات قرآنیہ کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں کہ قرآن کہتا ہے کہ بچے کی حقیقی تربیت اسی صورت میں ہوگی جب اس کا اصل مربی اس کا والد ہوگا, حقیقی مربی اس کا والد ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بچوں کی تربیت کیوں نہیں ہوتی, کیوں آج ہمارے بچے باغی ہو گئے ہیں, اس کی بنیاد کیا ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک فنڈامنٹل سبب, ایک بنیادی سبب یہ ہے
کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بچوں کی تربیت کا آغاز 12 13 14 سال کی عمر میں ہوتا ہے. جب بچے اس عمر تک پہنچ جاتے ہیں اور بچوں میں بغاوت کے آثار نمایاں ہوتے ہیں تو اس وقت ہم چاہتے ہیں کہ بچوں کی تربیت کی جائے. جب بچہ 2 سال کا ہے, 3 سال کا ہے, 4 سال کا ہے, وہ شرارتیں کر رہا ہے. 6-7 سال کا بچہ اگر اس میں چڑچڑا پن ہے, غصہ ہے, تو اکثر محبت کے ساتھ, شفقت کے ساتھ بھی سمجھایا جائے تو اکثر ایک رویہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے, اور وہ یہ ہے کہ دیکھیں اس کی عمر بہت کم ہے, بہت چھوٹی عمر کا ہے, وقت آئے گا تو پھر اس کی تربیت کریں گے. ہرچند کہ یہ تعلیم نہ ہی ماہرین نفسیات کی ہے, نہ ہی چائلڈ سائیکالوجی کے ماہرین کی ہے, اور نہ ہی کونین کے والی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے, اور نہ ہی خلاق کائنات نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے. یاد رکھیں محترمہ, بس سب سے پہلا پوائنٹ یہ ہے, آپ اپنے بچوں کو جو بنانا چاہتے ہیں آپ ان کو کہہ کر کچھ نہیں بنا سکتے. آپ اپنے بچے کو کہیں تو سگریٹ پینا چھوڑ دے, تو یہ کہنے سے بچہ کبھی نہیں روکے گا. تمام ماہرین نفسیات کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اگر والدین اپنے بچے کے مربی بننا چاہتے ہیں تو کہنے سے ان کی تربیت نہیں ہوتی. جو آپ اپنی اولاد کو بنانا چاہتے ہیں سب سے پہلے بن کر دکھائیں. جب آپ بن کر دکھائیں گے تو بچہ وہ تعلیمات حاصل کرے گا اور ان پر عمل کرے گا. دیکھیے, آپ ایک فرنٹ روم میں بیٹھے ہیں, ٹی وی دیکھ رہے ہیں, ایک مووی دیکھ رہے ہیں, آپ کا بچہ کمرے میں آتا ہے, کوئی ایسا سین آ جاتا ہے آپ چاہتے ہیں کہ بچہ نہ دیکھے, ہچکچاہٹ محسوس کرتے ہیں, آپ بچے سے فوراً کہتے ہیں کہ آپ کمرے سے باہر چلے جائیں, آپ ابھی چھوٹے ہیں, آپ کی یہ عمر نہیں ہے. اب اس میں ہم کیا تاثر دے رہے ہیں؟ ہم گویا کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہے میرے بیٹے, تو جب بڑا ہو جائے گا پھر یہ دیکھ لینا, ابھی یہ تیری عمر نہیں ہے. یعنی اگر والد صاحب خود ایسی موویز دیکھ رہے ہوں, والدہ خود ایسی موویز دیکھ رہی ہوں جو اپنی اولاد کے لیے ناپسند کرتی ہیں یا ناپسند کرتا ہے, تو یہ خیال آپ کا بہت غلط ہے. یہ آپ کی کج فہمی ہے, خام خیالی ہے, کم عقلی ہے کہ آپ کی اولاد اس گناہ سے اجتناب کرے گی. اگر والد دل میں محسوس کرتا ہے کہ میرا چھوٹا بچہ, یا والدہ محسوس کرتی ہے کہ میری بچی ایسے مناظر نہ دیکھے, ایسے سینز نہ دیکھے, تو سب سے پہلے اسے اپنی خواہشات کو قربان کرنا ہوگا. آپ اپنے آپ کو جھوٹی تسلی دے رہے ہیں کہ میں کمرے میں چھپ کر موویز دیکھ لوں گا, یا میں کسی ایسے گناہ کا ارتکاب کر لوں گا جو چھپ کے کیا جا سکتا ہے. یاد رکھیں یہ ہرگز ممکن نہیں ہے کہ آپ اپنی خواہشات کو بھی قائم رکھیں, اپنی خواہشات کی پیاس بھی بجھاتے رہیں, اور پھر یہ تصور کریں کہ میری اولاد میری پیروی کرے گی. ایسا نہیں ہوتا, ایسا ناممکن ہے, بہت مشکل ہے. اگر ہو تو ایکسیپشن ہے, یہ لو نہیں ہے, یہ قانون نہیں ہے. تو سب سے پہلا جو قدم ہم نے اٹھانا ہے وہ یہ ہے کہ اپنے اندر تبدیلی پیدا کرنی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے میں تبدیلی پیدا ہو تو سب سے پہلے اپنی خواہشات کو قربان کرنا ہے, یہ پہلا سٹیپ ہے. یہ بچہ ایک کورے کاغذ کی مانند ہوتا ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں, یہ بچہ گیلی چھڑی کی مانند ہے. جب تک یہ چھڑی گیلی رہتی ہے آپ اسے جدھر موڑنا چاہیں گے مڑ جائے گی, جدھر پھیرنا چاہیں گے پھر جائے گی. لیکن اگر یہ چھڑی سوکھ گئی پھر آپ اسے موڑیں گے تو یہ ٹوٹ جائے گی. ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ مائیں کم عمری میں, جب بچے کی عمر یا بچی کی عمر 5-6 سال ہے, اس وقت حجاب نہیں کرتی, نقاب نہیں کرتی, اپنے آپ کو کور نہیں کرتی. لیکن جب ایک ایسا وقت آتا ہے کہ وہ بچی میں, بیٹی میں بغاوت دیکھتی ہے. لیکن اس وقت میں ایک بنیادی اصول اور قانون اور ضابطہ دینا چاہ رہا ہوں, وہ یہ کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی حجاب کرے اور شریعت مطہرہ کے وہ بنیادی قوانین جو شریعت مطہرہ نے ہم پر لازم کیے ہیں, لیکن ماں کو اگر 40-50 سال کی عمر میں, 60 سال کی عمر میں حجاب کی یاد آئے, یا ظاہری ابتدائی بنیادی پردے کی یاد آئے, جب اسے کوئی دیکھنے والی آنکھ بھی نہ ہو, اور پھر وہ یہ سوچے کہ اب میری بیٹی میری پیروی کرے گی, تو ایسا ممکن نہیں ہوتا. اس وقت جب ہم دیکھتے ہیں کہ بیٹی گناہوں کی طرف راغب ہے, بیٹی ایسی آزاد خیال ہو چکی ہے کہ وہ دین اسلام کی بنیادوں سے بھی بغاوت کر رہی ہے, تو اس وقت ماں سمجھتی ہے کہ شاید میری بیٹی پر کسی نے کوئی جادو کر دیا ہے, یا تعویذ کر دیے ہیں, یا کسی دشمن نے کچھ ایسا حملہ کر دیا ہے. پھر ہم پرانے نظام کے پاس جاتے ہیں, مشائخ کے پاس جاتے ہیں کہ آپ تعویذ دے دیں. وہ کسی کا جادو نہیں ہے, وہ ہماری اپنی ذاتی خامیوں کا جادو ہے جو اب رنگ دکھا رہا ہے. تو محترم حبا, اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ بچوں کی تربیت کا آغاز کب ہوتا ہے.
یاد رکھیے بچوں کی تربیت کا آغاز اس وقت سے ہوتا ہے جب بچہ اپنی ماں کے پیٹ میں ہو. تربیت کا آغاز 12-13 سال کی عمر سے نہیں ہوتا, جب ماں امید سے ہو. چند مہینوں کے بعد ہی بچے کا آڈیٹوری سسٹم, قوت سماعت بحال ہو چکی ہوتی ہے. بایولوجسٹ کہتے ہیں کہ جس وقت 3-4 مہینے گزر جاتے ہیں, 4 مہینوں کے گزرنے کے بعد جو آواز بچہ ماں کے پیٹ میں سب سے زیادہ سنتا ہے وہ ماں کے دل کی دھڑکن ہے. ماں حاملہ ہو, امید سے ہو, تو اس وقت اگر والد ماں سے بلند آواز میں گفتگو کرے, اپنی زوجہ کو ڈانٹے, غصہ کرے, تو وہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو مدغوط تو ذہن ہوتا ہے, ہمیشہ سٹریس کا شکار رہتا ہے. بچے میں چڑچڑا پن اور غصہ, اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ بچے کی تربیت کا آغاز 10-12 سال سے ہوگا, جبکہ ایسا نہیں ہے. بچے کی تربیت کا آغاز اسی وقت ہوگا جب ماں امید سے ہو. اسی لیے سائیکالوجسٹ کہتے ہیں کہ جب ماں امید سے ہو تو اس وقت ماں کو خوش رکھا جائے. اگر آپ اس وقت ماں کو خوش رکھیں گے تو بچہ جب دنیا میں آئے گا تو اس بچے کے مزاج میں شگفتگی ہوگی, وہ بچہ سٹریس کا شکار نہیں ہوگا, ڈپریشن کا شکار نہیں ہوگا, کیونکہ وہ بچہ ان آوازوں کو سن رہا ہوتا ہے, رحم مادر میں ماں کے پیٹ میں ان آوازوں کو سن رہا ہوتا ہے. ہمارے ہاں ایک مدت سے ہم اس پر کلام کر رہے ہیں, اکثر ذہن میں یہ خیال بھی آتا ہے, انسان ایک ذہنی تشویش و تذبذب کا شکار بھی ہو جاتا ہے, یہ کیسے ممکن ہے. ہم آپ کو اکثر بتاتے ہیں, مستند روایات سے بتاتے ہیں کہ سیدنا عبد القادر جیلانی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اس دنیا میں تشریف لائے تو حافظ قرآن تھے. تو ذہن میں خیال آتا ہے کیسے ممکن ہے بھائی, یہ کیسے پاسبل ہے, یعنی لاجیکلی سائنٹیفکلی ہم اس کو کیسے پروو کر سکتے ہیں. تو آج کی اس نشست میں الحمدللہ یہ بات بھی روز روشن کی طرح واضح ہو گئی کہ جو ماں قرآن کی قاریہ ہو, جو ماں کونین کے والی, خسرو خوباں, سیاح لامکاں, نازش ہر دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں کے ترانے الاپنے والی ہو, جو ماں ہر سانس کے ساتھ ورد اللہ جاری کیے ہو, جو ماں ہر لمحہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدتوں کے پھول نچھاور کرتی ہو, جو ماں جب امید سے ہو تو قرآن کی تلاوت کرتی ہو, تو آج یہ بات بھی واضح ہو گئی کہ جب اس ماں کے گھر میں بیٹے کی ولادت ہوتی ہے تو اس بیٹے کو دنیا غوث اعظم کے نام سے کیوں یاد کرتی ہے. وہ بیٹا پیدائشی حافظ قرآن کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ وہ ماں کی آواز کو سن رہا ہوتا ہے. محترم احبہ, اس تربیت کا آغاز اسی وقت ہو جاتا ہے. اس لیے جب ماں امید سے ہو تو قرآن کریم کی تلاوت کی کثرت کرے, رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدتوں کے پھول نچھاور کرے, درود و سلام کی کثرت ہو, اور باپ اس حوالے سے بہت زیادہ احتیاط کرے کہ وہ 9 مہینے کا جو وقت ہے کم از کم اس وقت میں اپنی زوجہ سے بلند آواز میں بات نہ کرے. آپ دیکھتے ہیں یہ بچے اکثر شور مچاتے ہیں. شور مچانے کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ جب پیدائش سے قبل جب ان کی ماں امید سے ہوتی ہے اور وہ پرورش کا آغاز ہو چکا ہوتا ہے, اس وقت جو بچے بہت زیادہ آوازیں سنتے ہیں وہ جب دنیا میں آتے ہیں تو بہت زیادہ شور بھی مچاتے ہیں. سائیکالوجسٹ نے ایک ریزن یہ بھی بیان کی ہے. تو ابتدا تربیت کی کب سے ہوتی ہے؟ جب ماں امید سے ہو. پھر اس کے بعد بچے کی ولادت کے فوراً بعد, ولادت سے لے کر 1.5-2 سال کی عمر تک, یہ میں ترتیب سے بات کروں گا, 1.5-2 سال کی عمر تک اسی ترتیب کو جاری رکھا جائے. بچے کے سامنے قرآن کریم کی تلاوت کی جائے, ماں جب تلاوت کرے تو بچے کو ساتھ بٹھا لے, والد جب تلاوت کرے تو بچے کو ساتھ بٹھا لے. اس میں بچے کو سمجھانا کچھ نہیں ہے, پڑھانا کچھ نہیں ہے, کیونکہ بچے کا شعور بیدار ہی نہیں ہوا. صرف درود و سلام کے نغمے ہوں, کونین کے والی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیں ہوں, قرآن کریم کی تلاوت ہو, اور اس عمر میں بھی والد بہت محتاط کلام کرے. کم از کم بچے کی موجودگی میں بچے کی ماں سے بلند آواز میں کلام نہ کرے. یہ بچے کی پیدائش سے لے کر 2 سال کی عمر کا وقت ہے. اب 2 سال سے لے کر 4 سال کی عمر, یہ وہ عمر ہوتی ہے جس میں بچہ اپنی پسند اور ناپسند کا اظہار کرتا ہے. آپ محسوس کریں گے آپ کے بچے جب 2 یا 4 سال
کہ ماں بہن ہوں تو آپ انہیں کہیں یہ کام کرو تو وہ اکثر انکار کرتے ہیں. سائیکالوجسٹ کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں نو, نہیں کرنا. یہ دو اور چار سال کی عمر کے ماں بہن یہ وقت ہوتا ہے جس میں بچے اکثر کہتے ہیں نہیں کرنا, میں یہ بات نہیں سنوں گا, اس بات پر نہیں عمل کروں گا. یہ کیوں کہتے ہیں؟ سائیکالوجسٹ کہتے ہیں کہ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس وقت بچے کا ذہن بلڈ ہو رہا ہے, اس کا ذہن تیار ہو رہا ہے, اب اس میں پسند اور ناپسند کا شعور بیدار ہو رہا ہے. وہ جاننا چاہتا ہے کہ میرے لیے اچھی چیز کیا ہے اور بری چیز کیا ہے. محترم احبہ, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اگر آپ اپنی اولاد کی تربیت کرنا چاہتے ہیں تو شریعت مطہرہ نے اس تربیت کا ایک نصاب متعین کیا ہے. وہ نصاب کیا ہے؟ بچوں کی تربیت کے حوالے سے, ادب اولادکم علی ثلاث خصال, اپنی اولاد کو تین چیزیں دکھا دو, تین چیزیں سکھا دو. سب سے پہلے کیا ہے؟ حب نبیکم, سب سے پہلے اپنی اولاد کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیار دے دو, حضور کی محبت دے دو, حضور کا عشق دے دو. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضور کا عشق کیسے دیں؟ ہمارے بچے تو ایڈونچرس موویز دیکھتے ہیں, ہمارے بچے تو کارٹونز دیکھتے ہیں, ہمارے بچے تو ایڈونچرس موویز میں ایسے محو ہو جاتے ہیں کہ جب ہم ان کو ٹی وی کے سامنے بٹھا دیتے ہیں تو ٹی وی کے علاوہ انہیں کوئی اور چیز نظر نہیں آتی اور کسی اور چیز کو قبول بھی نہیں کرتے. وہ اس لیے ہے کہ ہم مؤخر کر دیتے ہیں اس تربیت کے سلسلے کو, ہم بہت تاخیر سے تربیت کو شروع کرتے ہیں. اگر بچے کی عمر دو اور چار سال کے مابین ہو تو اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتوں کے واقعات بیان کریں, حضور کے معجزات بیان کریں. اور میں آپ کو بتا دوں, یہ ہمارا پریکٹیکل میتھڈ ہے جس کی بنیاد پر الحمدللہ آج دنیا بھر میں ہزاروں والدین اپنے بچوں کی تربیت انہی خطوط پر کر رہے ہیں اور ان کو نتائج اور ثمرات نظر آ رہے ہیں. تو اس لیے جو بنیاد میں نے بیان کی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے آغاز رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے پیار سے کرنا ہے. اب حضور کی محبت سے آغاز کیسے کیا جائے؟ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اپنے بچے کو حضور کے پیار کے واقعات سنائیں, حضور کی محبت کے واقعات سنائیں, آپ حضور کی میلاد کے معجزات سنائیں. آپ دو اور چار سال کی عمر کے مابین جب بچے کی عمر ہو تو اس وقت بچے کو بتائیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معراج کیسے ہوا, کس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتوں آسمانوں میں سے گزر کر اللہ کے عرش تک رسائی حاصل کی. اور بچے اس میں انٹرسٹ شو کرتے ہیں, آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں. آپ دو اور چار سال کے مابین, اس عمر کا بچہ ان واقعات کو محفوظ بھی کر لیتا ہے, اور بچہ چونکہ اس کا ذہن ایک کورے کاغذ کی طرح ہوتا ہے, اس کورے کاغذ پر جو تحریر آپ پہلے نقش کریں گے وہ اس کے لوہے دل پر نقش ہو جائے گی اور کوئی اس تحریر کو مٹا نہیں سکتا. اس عمر میں آپ بچے کو بتائیں حضور کے معراج کے واقعات بتائیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعزاز کے لیے کس طرح آسمانوں سے براق آئی, کس طرح میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آسمانوں میں پرواز کر رہے ہیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کے معجزات بیان کریں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ولادت ہوئی تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے موقع پر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد منانے کے لیے کس طرح آسمانوں سے ملائکہ کا نزول ہوا, فرشتوں کا نزول ہوا, اور فرشتے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر مسرتوں کا اظہار کرنے کے لیے دنیا میں آئے, اور ننے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس دنیا میں تشریف لائے تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا میں آتے ہی میلاد کے فوراً بعد, ولادت کے فوراً بعد ننے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلا کیا کام کیا آپ جانتے ہیں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آسمانوں میں لے جایا گیا, ایک بادل آیا اور اس بادل نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھا لیا. سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے جب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے فوراً بعد اپنے ننے محمد کو دیکھا تو میں دیکھ رہی ہوں کہ آسمان سے ایک بادل آتا ہے اور وہ بادل میرے ننے لال کو اٹھا کے آسمانوں میں لے جاتا ہے, اور آسمانوں میں میں آواز سنتی ہوں کہ آج وہ آ گیا ہے جو دونوں جہانوں کا سردار ہے, آج وہ آ گیا ہے جو دونوں جہانوں کا سردار ہے. کہا پھر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو واپس حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرہ میں لایا جاتا ہے تو کہتی ہیں کہ سب سے پہلے میں نے دیکھا کہ میرا ننا, میرا لال محمد عربی سجدے میں چلے جاتے ہیں, سجدے میں چلے جاتے ہیں. اب میں صرف یہ سبحان اللہ کہلوانے کے لیے بات نہیں کر رہا, اس پر ہم نے عمل کرنا ہے, یہ واقعہ ہم نے اپنے بچوں کو سنانا ہے, اور بچے اس میں انٹرسٹ شو کریں گے, انٹرسٹ کا اظہار کریں گے, یہ واقعات ان کو ازبر ہو جائیں گے اور یقیناً وہ بچے پھر عاشق رسول بنیں گے, ان کے دل میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیار پیدا ہوگا. سیدہ آمنہ کہتی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت میلاد کے فوراً بعد سجدے میں چلے جاتے ہیں. سیدہ شفا رضی اللہ تعالیٰ نے روایت فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کہہ رہے ہیں,
سجدے میں کچھ پڑھ رہے ہیں کچھ کلام کر رہے ہیں تو میں نے کان لگائے کان قریب لگا کر میں نے سنا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ننے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام کیا ہے کیا کہہ رہے ہیں کہا تو اس وقت بھی ایک ہی آواز آ رہی تھی رب حب لی امتی رب حب لی امتی ہے اللہ میری امت ہے اللہ میری امت ہے اللہ میری امت تو آپ اپنے بچے کو بتائیں گے کہ ہمارے آقا جب اس دنیا میں آئے تو آتے ہی امت کے لیے دعائیں شروع کر دی یعنی آقا کو ہم سے کتنا پیار ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات بتائیں کس طرح میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کی طرف اشارہ کیا تو چاند دو ٹکڑے ہو گیا بچہ کہے گا واؤ امیزنگ کیا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اتنے عظیم ہیں اللہ نے ان کو ایسے معجزات سے نوازا ہے بچہ بار بار کوسچن کرے گا بار بار سوالات کرے گا آپ بچے کے سوالات کے جواب بھی دیتے رہیں پھر بتائیں کس طرح ہرن نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے کلام کیا کس طرح بکری نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے کلام کیا کس طرح اونٹنی نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے کلام کیا اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام علیہ رضوان نے تو آپ کے معجزات کو بعد میں دیکھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ مہد میں تھے پنگھوڑے میں تھے تو میں اس وقت دیکھتا تھا کہ آپ اشارہ کرتے جس طرف آپ کی انگلی جاتی اس طرف چاند چلا جاتا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماجرا کیا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے جب میں پریشان ہو جاتا تو چاند مجھے بہلایا کرتا تھا تو یہ واقعات ہم نے اپنے بچوں کو بتانے ہیں کس عمر میں بتانے ہیں دو سے چار سال کی عمر تک اس قسم کے واقعات جن میں میریکلز ہوں میراکلس انسیڈنٹس بیان کرتے رہیں اب آگے بڑھے گا سلسلہ چار سے لے کر سات سال کی عمر چار سے لے کر سات سال کی عمر یہ وہ عمر ہے جس میں بچے کو قرآن کریم کی تعلیم بھی دی جاتی ہے لیکن ہرگز جبرن تعلیم نہ دی جائے یہ والد کا کام ہے ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے ہم بچے کو فوراً مسجد میں بھیج دیتے ہیں مدرسے میں بھیج دیتے ہیں یا ہم سمجھتے ہیں کہ یہ استاد کا کام ہے یہ مولوی صاحب کا کام ہے یاد رکھیے شریعت مطہرہ میں اسلامک ٹریڈیشن کے مطابق سب سے پہلی قرآن کی تعلیم کی ذمہ داری والد کی ہے والد بچے کے ساتھ بیٹھ کر بچے کو خود قرآن پڑھائے جس سے بچے کا رول ماڈل اس کا والد بن جاتا ہے تو یہ وہ وقت ہے جب بچے کو آپ قرآن بھی پڑھائیں گے یاد رکھیں اس میں یہ وہ وقت ہوتا ہے چار سے لے کر سات سال کی عمر یہ وہ ٹائم ہے جب وہ بچہ دنیا کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے وہ جاننا چاہتا ہے یہ زمین کیا ہے آسمان کیا ہے آپ غور کریں تجربہ کریں گھر جا کر اپنے بچوں سے بات کریں یہی سوالات ہوں گے چار سے لے کر سات سال کی عمر میں بچے کے ذہن میں یہ سوال ہوتے ہیں یہ زمین کیا ہے آسمان کیا ہے ستارے کیا ہیں یہ سورج کیا ہے ہم کہاں سے آئے ہیں کہاں جائیں گے ماں باپ کے رشتے کیا ہیں دوستی کیا ہے محبت کیا ہے چاہت کیا ہے اپنا پن کیا ہے دشمنیاں کیا ہیں یہ خیالات بچے کے ذہن میں آتے ہیں ہر چند کے بچے کا ذہن اس وقت پختہ نہیں ہوتا لیکن اس قسم کے خیالات بچے کے ذہن میں آتے ہیں جب بچے کے ذہن میں ایسے خیالات آنا شروع ہو جائیں تو اس وقت بچے کو بتائیں کہ ہمارا منتہا نظر ہمارا محبوب اللہ ہے اور اللہ کا حبیب ہے اور ہے میرے بیٹے اگر مجھے تجھ سے پیار ہے تو اس پیار کی بنیاد بھی حضور کا پیار ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے اس میں بچے کو صحابہ کرام علیہم رضوان کی محبتوں کے واقعات بتائیں اس میں چند مثالیں میں پیش کرتا ہوں ایک واقعہ حضرت عمیر بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بچے کس قدر محبت کرتے تھے تاکہ بچے کے دل میں حضور کا پیار پیدا ہو جائے اور بچے کو بار بار بتائیں کہ ہے میرے بیٹے اگر تو مجھ سے محبت کرتا ہے تو میرا تجھ سے پیار اسی بنیاد پر ہے کہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وفادار ہے اگر تو حضور کا وفادار رہے گا تو میں تجھ سے پیار کروں گا اگر تو حضور سے وفا نہ کر پایا تو میرا تجھ سے کوئی پیار نہیں ہے اور میرے لیے بھی معیار یہی ہونا چاہیے کہ اگر تو مجھ سے پیار کرتا ہے تو اس پیار کی بنیاد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفا ہو یہ واقعات بچے کو بار بار بتائیں اس میں ایک واقعہ حضرت عمیر بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ننا بچہ ہے چھوٹا سا بچہ مشکل سے تین سال ان کی عمر ہوگی ان کے چچا جلاس بن سوید یہ اس ننے عمیر بن سعد کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں لے جاتا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خطاب وہ ننا عمیر بن سعد حضور کا خطاب سنتا اس تین چار سال کی عمر کے بچے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیار پیدا ہو گیا حضور کی محبت پیدا ہو گئی حضور کا عشق پیدا ہو گیا ایک دن وہ چچا جلاس بن سوید وہ خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خطاب سننے کے لیے نہیں گیا بچہ چلا گیا بچے نے قیامت کا منظر سنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے فصیح کلام میں فصیح زبان میں قیامت کا منظر بیان کیا
بچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آواز سننے کے بعد جب گھر آتا ہے تو خوشی کے مارے فوراً اپنے چچا سے ملاقات کرتا ہے اور چچا سے کہتا ہے میرے چچا جلاس بن سوید آج آپ محروم رہ گئے آج حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کا ایسا خوبصورت منظر بیان کیا ہے کہ قیامت کا سارا منظر میری نگاہوں کے سامنے ہے اب اس کا یہ چچا جلاس بن سوید یہ ازلی بدبخت تھا یہ منافق تھا اس کے دل میں نفاق تھا لیکن یہ اپنے بھتیجے کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اکثر لے جایا کرتا تھا بچے نے کہا کہ ہے میرے چچا آج حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا خوبصورت خطاب کیا آج آپ اس سے محروم ہو گئے اس بدبخت چچا جلاس بن سوید نے کہا اگر محمد سچے ہیں تو ہم گدوں سے بھی گئے گزرے ہیں اگر محمد سچے ہیں تو ہم گدوں سے بھی گئے گزرے ہیں وہ حیران ہو گیا کہ میرے اس بھتیجے کے دل میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا پیار کیسے پیدا ہو گیا تو اس نے جواباً یہ کہا اب اس بھتیجے کا واقعہ سنیں اور دعا کریں کہ اللہ عز و جل ہماری اولادوں کو بھی ایسی وفا دے دے اللہ ہماری اولاد کو بھی یوں ہی وفادار بنائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ بچہ کہتا ہے ہے میرے چچا مجھے نہیں پتا تھا کہ تو منافق ہے مجھے نہیں پتا تھا کہ تو حضور کا غدار ہے مجھے نہیں پتا تھا کہ تو حضور کا دشمن ہے تو میری انگلی پکڑ کر مجھے حضور کی بارگاہ میں لے جایا کرتا تھا لیکن میرے علم میں نہیں تھا اب دیکھیں یہ وہ بچہ ہے جس نے ابھی ابھی کلام کرنا سیکھا ہے ابھی ابھی گفتگو کرنا سیکھا ہے لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محافل کی برکت دیکھیں کہ اس کی زبان میں کیسی فصاحت جاری ہو گئی ہے میرے چچا تو ازلی بدبخت ہے تو منافق ہے اور مجھے نہیں پتا تھا کہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن ہے میں تو حضور کی محبت میں تیرے ساتھ حضور کی محفل میں جاتا تھا اب میرے پاس دو ہی راستے ہیں ایک راستہ یہ ہے کہ میں حضور کو اطلاع نہ دوں خاموش ہو جاؤں اور حضور کو کچھ نہ بتاؤں اور دوسرا یہ ہے کہ میں حضور سے وفاؤں کا اظہار کرتے ہوئے حضور کی بارگاہ میں حاضر ہو کر حضور کو بتا دوں کہ تو منافق ہے اب جلاس بن سوید نے کہا تو جو چاہتا ہے کر لے جسے چاہتا ہے بتا لے تو ایک چھوٹا سا بچہ ہے تیری بات کون سنے گا تیری بات کو کون تسلیم کرے گا کون تیری بات کو مانے گا تو ایک ادنا سا بچہ ہے ابھی تو نے بات کرنا سیکھا ہے ابھی تو نے کلام کرنا سیکھا ہے جا جسے چاہتا ہے بتا وہ بچہ جاتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے اور عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب ذرا تخیل باندھنے کی کوشش کریں چشمے تصور سے اس منظر کو دیکھنے کی کوشش کریں وہ بچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا میں اپنے چچا سے بیزار ہوں میں اپنے چچا سے بیزاری کا اعلان کرتا ہوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے عمیر بن سعد کیا بات ہے ہے ننے کیا بات ہے کیوں بیزاری کا اعلان کرتا ہے اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے چچا کے پاس گیا اور بڑی خوشی سے چچا سے کہا کہ آج حضور کا خطاب اتنا خوبصورت تھا لیکن میرے چچا نے جواباً کہا کہ اگر محمد سچ کہتے ہیں تو ہم گدوں سے بھی بدتر ہیں وہ تو آپ کا گستاخ ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً صحابہ کرام علیہ رضوان کو بلایا اور صحابہ کرام علیہ رضوان کو بلا کر میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے صحابہ تمہارا کیا مشورہ ہے تم کیا مشورہ دیتے ہو اور مشورہ کرنا یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے حضور نے فرمایا ہے صحابہ تم مشورہ دو تم بتاؤ یہ چھوٹا سا بچہ جلاس بن سوید کے متعلق کہتا ہے کہ جلاس بن سوید جو اس کا چچا ہے وہ منافق ہے صحابہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا یہ چھوٹا سا بچہ ہے اسے کسی بات کا علم نہیں جلاس بن سوید ایک رجل کبیر ہے ایک شیخ کبیر ہے ایک بزرگ شخصیت ہے ایک عرصے سے مسجد نبوی میں نمازیں ادا کرتا ہے وہ تو ایک بزرگ شخصیت ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو منافق نہیں ہو سکتا یہ چھوٹا سا بچہ جو ابھی ابھی جس نے کلام کرنا شروع کیا ہے اس کی بات پر ہم اعتماد کیوں کر لیں اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یقیناً اللہ نے علم غیب تو عطا فرمایا لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امت کی تربیت کے لیے اور مشورے کی سنت کو جاری کرنے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام علیہم رضوان کے مشورے کو قبول کر لیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے کہ ہم اس کی گواہی کو ابھی قبول نہیں کرتے لیکن اس کی حکمت کیا تھی جب اس ننے سے عمیر بن سعد نے دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام علیہم رضوان نے میری بات کو سنا نہیں تو میرے احبہ غور کریں اور دل سے دعا کریں دل سے دعا کریں دل سے اللہ کی بارگاہ میں التجا کریں کہ اللہ ہماری اولاد کو بھی ایسی وفا دے دے اس بچے نے اپنا دامن اپنی جھولی کو اللہ کی بارگاہ میں یوں پھیلا دیا اور آسمان کی طرف دیکھتا ہے وہ بچہ آسمان کی طرف دیکھتا ہے یوں جھولی پھیلا کر آسمان کی طرف دیکھتا ہے آسمان کی طرف دیکھ کر کہتا ہے ہے اللہ اگر میں سچا ہوں تو آج میری سچائی ثابت کر دے آج تو میری سچائی کی تصدیق کر دے اور ہے اللہ اگر میں جھوٹا ہوں تو آج تو میں تکذیب کر دے
آج تو بیان فرما دے محترم احبہ دعا کریں اللہ ہماری اولادوں کو بھی ایسی وفا دے دے ایسا پیار دے دے اس بچے کے زبان سے یہ کلمات ابھی جاری کیوں ہوئے پاک زبان سے جب کلمات جاری ہوتے ہیں بچے جب دعا کرتے ہیں تو تیری دعا نہ اثر سے کبھی ملول ہوئی ادھر زبان سے نکلی ادھر قبول ہوئی غالب بھی ہیں اقبال بھی ہیں دونوں شاعروں کا امتزاج آپ میں ہے شعر سمجھ لیا نا آپ نے تیری دعا نہ اثر سے کبھی ملول ہوئی ادھر زبان سے نکلی ادھر قبول ہوئی بچے نے دعا کی اسی وقت آسمان سے جبریل امین نازل ہوتے ہیں جبریل امین نازل ہوتے ہیں اور قرآن کریم میں سورہ توبہ کی یہ آیت نازل ہوتی ہے جب بچے نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا چچا منافق ہے میرا چچا منافق ہے ادھر جلاس بن سوید نے بھی قسمیں کھانا شروع کر دیا یہ بچہ کچھ نہیں جانتا یہ میرا بھتیجا جھوٹ بول رہا ہے میں نے حضور کے متعلق ایسا کچھ نہیں کہا میں نے کوئی گستاخی نہیں کی تو جبریل آئے اور سورہ توبہ کی آیت نازل ہوئی اللہ نے ارشاد فرمایا یحلفون باللہ ما قالوا ولقد قالوا کلمۃ الکفر یہ جو جلاس بن سوید قسمیں کھا کھا کے کہتا ہے کہ میں نے حضور کی توہین نہیں کی ہاں اس نے توہین کی ہے اور یہ ایمان لانے کے بعد کافر ہو چکا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب یہ وحی نازل ہوئی تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اس ننھے عمیر کو اپنے قریب بلایا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے لاڈ کیا پیار کیا اور میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں تو کیسا خوش بخت ہے تو کیسا خوش قسمت ہے تو یہاں پر گواہیاں دے رہا ہے اور تیری گواہیوں کی تصدیق کے لیے جبریل امین ساتوں آسمانوں سے نازل ہو کر دنیا میں آتے ہیں اور اللہ کی وحی نازل ہوتی ہے محترم احبہ جب آپ اپنے بچوں کو اس عمر میں یہ واقعات بتائیں گے تو آپ کے بچوں کے دلوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفا پیدا ہوگی بچوں کو بتائیں ہے میرے بیٹے اگر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وفادار نہ رہا اگر میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے غداری کی تو تیرا مجھ سے کوئی تعلق نہیں اور اگر تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے غداری کرے گا تو میرا تجھ سے کوئی تعلق نہیں یہ محبت کا تعلق یہ پیار کا تعلق اس کی بنیاد کیا ہے حضور کا پیار ہے حضور کی محبت ہے اسی طرح بے شمار بچوں کے واقعات اس عمر میں خاص طور پر 4 سے لے کر 7 سال کی عمر تک بچوں کو یہ واقعات بتائیں ایک انتہائی خوبصورت واقعہ آپ کے گوش گزار کرتا ہوں حضرت سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں ننھے صحابی زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی والدہ کے ساتھ ننیال جا رہے ہیں زمانہ جہلیت میں قبیلہ بنو قیس کے کچھ لوگوں نے ان پر حملہ کیا ان کے قافلے پر حملہ کیا ان کے قافلے کو لوٹا اور زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ المکرمہ میں جا کر بیچ دیا حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خریدا جب حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوتا ہے تو وہ اس بچے زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تحفتاً پیش کرتی ہے ایک ننھا بچہ ہے اپنے ماں باپ سے جدا ہو گیا ہے اپنے رشتہ داروں سے جدا ہو گیا ہے اپنے قبیلے والوں سے جدا ہو گیا ہے اپنے عزیز و اقارب سے جدا ہو گیا ہے محترم احبہ اس بچے کا باپ اس کے بچے کا والد اس سے بہت محبت کرتا تھا بہت پیار کرتا تھا اور اس کے پیار کا عالم یہ تھا اس کی محبت کا عالم یہ تھا اس کی چاہت کا عالم یہ تھا عام بچوں سے محبت یہ والد کے اندر یہ فطری تقاضا ہے والد سے اگر ننھا بچہ جدا ہو جائے تو والد محبت کا اظہار کرتا ہے لیکن اس والد کے پیار کا انداز جدا تھا وہ اپنے بچے کی محبت میں اشعار لکھتا بچے کی جدائی میں بچے کی فراق میں اشعار لکھتا اور کہتا ہے میرے زید ہے میرے پیارے تیری جدائی مجھے مار دے گی تیری جدائی مجھے قتل کر دے گی میں جب بھی تجھے یاد کرتا ہوں میری آنکھوں سے اشکوں کی برسات جاری ہو جاتی ہے میرے دل سے تمناؤں کا اظہار ہوتا ہے التجاؤں کا اظہار ہوتا ہے کہ کاش موت سے قبل ایک مرتبہ تیرا چاند سا مکھڑا میں دیکھ لوں ایک مرتبہ تیرا حسین چہرہ میں دیکھ لوں جب بھی میں سورج کی تمتماہٹ کو دیکھتا ہوں جب بھی میں سورج کو دیکھتا ہوں سورج طلوع ہوتا ہے تو مجھے تیری یاد ستاتی ہے جب بھی میں چاند کی چاندنی کو دیکھتا ہوں تو تیری یاد ستاتی ہے میرے بیٹے جب بھی میں بارش کی برسات کو دیکھتا ہوں تو وہ وقت یاد آتا ہے جب تو میرے پاس بیٹھتا تھا اور ہم اکٹھے بیٹھ کر بارش کی برسات کو دیکھتے تھے ہے میرے بیٹے یہ تیز ہوائیں بھی تیرے پیار کی یاد تازہ کر دیتی ہیں ہے میرے بیٹے میں چاہتا ہوں ایک مرتبہ تیرا دیدار ہو جائے ایک مرتبہ میں تجھے دیکھ لوں میرے دل سے تمنائیں مچل رہی ہیں پھر وہ اپنے اشعار میں وہ باپ کہتا ہے اور اس باپ کی آنکھوں سے ہمیشہ اشکوں کی برسات جاری ہوتی ہے ہمیشہ روتا رہتا ہے رقت طاری ہوتی ہے اور وہ باپ کہتا ہے اے میرے بیٹے کاش کہ ایک مرتبہ میں تجھے دیکھ لوں کاش کہ ایک مرتبہ موت سے پہلے میں تجھے دیکھ لوں ایک مرتبہ
اسی قبیلے کے کچھ لوگ اسی قبیلے کے چند افراد مکہ المکرمہ میں جاتے ہیں جب وہ مکہ المکرمہ میں پہنچتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ مکہ المکرمہ میں موجود ہیں تو باپ کے وہ اشعار زید بن حارثہ کو دیتے ہیں اور وہ دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں کہ ہم نے تو سمجھا تھا کہ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو گیا ہے وہ فوت ہو گئے ہیں لیکن وہ تو زندہ ہیں تو وہ اشعار لے کر زید بن حارثہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں کہ دیکھ تیرا باپ تیری یاد میں کیسے رو رہا ہے کیسے اشعار لکھ رہا ہے زید بن حارثہ نے جب اپنے باپ کے ان اشعار کو دیکھا تو جواباً چند اشعار لکھے چند شعر لکھ کر باپ کو دیے جب وہ شعر باپ تک پہنچتے ہیں تو باپ خوش ہو جاتا ہے کہ میرا بیٹا ابھی زندہ ہے اور اسی وقت اپنے بھائی یعنی زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چچا کو اپنے ساتھ لے کر فدیہ کی کچھ رقم لے کر وہ مکہ المکرمہ آتا ہے جب آتا ہے تو مزید خوش ہو جاتا ہے کہ یہ میرا بیٹا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں آ گیا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں زید بن حارثہ کے باپ حاضر ہو کر کہتا ہے کہ اے ہاشم کی اولاد آپ کی عظمتوں کے تذکرے تو پورے عالم میں ہیں آپ تو قیدیوں کو رہا کیا کرتے ہیں آپ تو بھوکوں کو کھانا کھلایا کرتے ہیں آپ تو پیاسوں کو پانی پلایا کرتے ہیں میں آپ سے التجا کرتا ہوں یہ میرا بیٹا آپ کی غلامی میں ہے زید بن حارثہ آپ کی غلامی میں ہے فدیے کی رقم آپ قبول کر لیں میرا بیٹا مجھے واپس دے دیں اور اگر آپ چاہتے ہیں تو میں زائد رقم ادا کرنے کے لیے بھی تیار ہوں زیادہ رقم بھی دے دوں گا یہ رقم آپ لے لیں اور میرا بیٹا مجھے دے دیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب دیکھا کہ والد کو بیٹے سے اتنا پیار ہے تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے زید کے والد اگر تو اپنے بیٹے کو واپس لے جانا چاہتا ہے تو یہ تیرا بیٹا تیرے سامنے موجود ہے میں یہ تیرا بیٹا تجھے دینے کے لیے تیار ہوں لیکن شرط یہ ہے انتخاب آپشن تیرے بیٹے کے پاس ہے اگر وہ میرے ساتھ رہنا چاہتا ہے تو میرے ساتھ رہے گا اگر تیرے ساتھ جانا چاہتا ہے تو بغیر فدیے کے میں تیرا بیٹا تیرے حوالے کر دوں گا تو اسے اپنے ساتھ لے جا وہ فوراً بہت خوش ہو جاتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت پر مسرتوں کا اظہار کرتا ہے زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فوراً بلایا جاتا ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہے زید بن حارثہ تو ان دونوں کو پہچانتا ہے زید بن حارثہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو میرے والد ہیں یہ تو میرے چچا ہیں حضور نے ارشاد فرمایا یہ تجھے اپنے ساتھ لے جانے کے لیے آئے ہیں تیری چوئس ہے تیرے پاس آپشن ہے اگر تو ان کے ساتھ جانا چاہتا ہے تو تجھے جانے کی اجازت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جسے نوازتے ہیں تو کیسے نوازتے ہیں زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اپنے والد کو دیکھا اپنے چچا کو دیکھا ادھر کونین کے والی خسروے خوباں سیاہ لامکاں نازش ہر دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے چاند جیسے مکھڑے کو دیکھا کونین کے والی کے حسین چہرے کو دیکھا اور زید بن حارثہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا ان سے بھی پیار ان سے بھی پیار قبیلے والوں سے بھی پیار لیکن جو آپ عطا کرتے ہیں وہ نہ باپ عطا کر سکتا ہے نہ چچا عطا کر سکتا ہے نہ قبیلے والے عطا کر سکتے ہیں مجھے ان کی غلامی پیاری ہے میں ان کی غلامی میں رہنا چاہتا ہوں ان کا غلام بننا چاہتا ہوں زید بن حارثہ کے والد کہتے ہیں ہے میرے بیٹے تو رہائی پر غلامی کو ترجیح دیتا ہے تو غلام بن کر رہنا چاہتا ہے اس نے کہا آپ کو اس غلامی کا پتہ نہیں یہ غلامی کیسی ہے اس غلامی میں کتنا مزہ ہے اس غلامی میں کتنا سکون ہے اس غلامی میں جو وجدانی کیفیات ملتی ہیں آپ کو اس کا علم نہیں جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ زید بن حارثہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا یوں اظہار کیا تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ننھے زید بن حارثہ کو اٹھا کے اپنی گود میں لے لیا اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار کیا اور پیار کر کے حضور ارشاد فرماتے ہیں آج کے بعد زید بن حارثہ میرا بیٹا ہے آج کے بعد میرا یہ بیٹا ہے جب زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کا پیار دیکھا تو والد بھی خوش ہو گئے والد نے کہا جو آپ دیتے ہیں وہ ہم نہیں دے سکتے کیونکہ بچہ اس محبت کا اظہار کر رہا ہے کہ جو یہ غلامی دیتی ہے وہ رہائی میں نہیں مل سکتا وہ آزادی میں نہیں مل سکتا اور جس کو حضور سے پیار ہو جائے جو حضور کی غلامی میں آ جائے وہ اس غلامی پہ ناز کرتا ہے یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے اردو نہیں سمجھتے تو یہ سمجھ لیں کہ گھول گتاں میں خیش قبیلہ ایک سونے تنڑے ناتھوں رب دی سو مہی پیارا لگنا ہے سکو بابل ویر تے ماتھوں عمر گزارا وچ قدماں دے اک واری جے آنکھیں ہاتھوں یار فریدا میں دور نہیں وسنا تنڈی زلف دی ٹھنڈڑی چھا تھوں ہار تھیما تنڈ گل دوے ماہی نم اصلوں دور نہ تھیواں ہار تھیواں
تینڈے گل دوے ماہی نیمے اسنو دور نہ تھیوا یا تینڈے پیروں دی تھیوا جتی نت قدما ہیٹھ مدھیوا اجز نیاز ہے مٹی ساڈی نت باندی یار صدیوا یار فریدا مکھ تے دل بردا نیمے ویکھ ویکھ کے جیوا یار فریدا مکھ تے دل بردا نیمے ویک ویک کے جیواں. جو ان کا غلام ہو جاتا ہے پھر وہ اپنے باپ سے بھی زیادہ حضور سے پیار کرتا ہے, اپنی ماں سے بھی زیادہ حضور سے پیار کرتا ہے. یہ واقعات محبت اس عمر میں آپ بچوں کو بتائیں گے. جب یہ سلسلہ جاری رہے گا تو اس کے بعد 20 ایسے پوائنٹس ہیں جو انشاءاللہ تعالی ہم نماز کے بعد آپ کے گوش گزار کریں گے. اور میں چاہوں گا اور یہ آج کی اس بزم میں گارنٹی دیتا ہوں, جن کے بچے یا جن کی بیٹیاں باغی ہو چکی ہیں, اگر آپ ان 20 پوائنٹس پر عمل کر لیں گے تو دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ وہ کی طرف واپس آ جائیں گے. اور اس میں چند اسپریچول اوراد بھی ہم آپ کو دیں گے انشاءاللہ. یہ ایئر وائی کی ریکارڈنگ کی پہلی نشست ختم ہوئی, اس کے بعد اس کی ریکارڈنگ کی دوسری نشست ہوگی. مغرب کی نماز کے بعد اس کا دوسرا حصہ انشاءاللہ تعالیٰ پیش کیا جائے گا. محترمہ حبہ, ہم نے کافی تفصیل سے چائلڈ سائیکالوجی, بچوں کی نفسیات کے مطابق کلام سے آغاز کیا کہ بچے کی پیدائش سے قبل ہی بچے کی تربیت کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے, اور پھر 2 سال سے 4 سال کی عمر کے بچے کی تربیت کیسے کی جاتی ہے. یہ وہ عمر ہے جس میں اسے اپنی پسند اور ناپسند کا علم ہوتا ہے. پھر 4 سال سے لے کر 7 سال کی عمر تک بچے کا ذہن ابھی پختہ نہیں ہوتا, لیکن اس کے دل میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیار پیدا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ 2 سے 4 سال کی عمر تک کے بچے کو فقط معجزات بتائے جائیں. ہر رات سونے سے قبل تقسیم کر لیا جائے وقت, والد بھی وقت نکالے, قاضی ایاز رحمہ اللہ کی الشفا, اس میں سے آپ معجزات
جو مستند معجزات قاضی عیاض رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی اشفاء سے حاصل کر سکتے ہیں. یہ کتاب فرنچ میں بھی دستیاب ہے, انگلش میں بھی موجود ہے, اور عربک میں اس کا اصل ٹیکسٹ ہے, اردو میں بھی ایک کتاب موجود ہے. آپ اس کا مطالعہ بھی کریں. چند واقعات میں نے آج کی اس بزم میں آپ کے گوشت گزار بھی کیے, اور پھر 4 سے لے کر 7 سال کی عمر, یہ وہ عمر ہے جس میں آپ بچوں کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیار دینے کے لیے حضور کے دور کے بچوں کے واقعات سنائیں, جس میں 2 واقعات آج کی اس بزم میں آپ کے گوشت گزار کیے گئے. پھر 7 سال سے لے کر 10 سال کی عمر ہے جس میں آپ اپنی اولاد کو نماز کی ترغیب دلاتے ہیں. اللہ عز و جل قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے, وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا, اپنی اولاد کو, اپنے گھر کے احباب کو نماز کا حکم دیں. لیکن فقط نماز کا حکم دینا ہی کافی نہیں ہے, اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے خود بھی نماز ادا کریں. اکثر اوقات ہم دیکھتے ہیں, جس طرح میں نے ابتدا میں کلام کیا, کہ جو آپ اپنی اولاد کو بنانا چاہتے ہیں سب سے پہلے خود بن کر دکھائیں. جب خود بن کر دکھائیں گے تو اولاد میں تبدیلی پیدا ہوگی, وگرنہ یہ فقط جملے ہیں, کلام ہے, اور اس سے بچے کے دل میں نفاق بھی پیدا ہوتا ہے. جب والد حکم دے رہے ہیں, والدہ حکم دے رہی ہے, لیکن خود اس پر عمل نہیں کر رہے. لہٰذا بچے کو خود نماز خود ادا کریں, اور بچے کو مسجد میں اپنے ساتھ لے کر جائیں. اور اگر گھر میں اس عمر کا بچہ ہے جو شریعت مطہرہ کے قوانین کے حوالے سے مکلف نہیں ہے, 7 سے 10 سال کی جو عمر ہے اس میں ذہن میں اتنی پختگی پیدا ہو جاتی ہے کہ شریعت مطہرہ میں بچے کا ایمان معتبر ہوتا ہے اور اس بچے کا کفر بھی معتبر ہوتا ہے, لیکن اس میں آپ نماز کی ترغیب دلائیں اور خود بھی بچے کے سامنے والد نماز ادا کرے. محترم احبہ, یاد رکھیں, یہ جو عمر ہے پیدائش سے لے کر 10 سال کی عمر, یہ وہ وقت ہوتا ہے جس میں بچہ اپنے والد کو امپریس کرنے کی کوشش کرتا ہے. بچے کا رول ماڈل اس کا والد ہے, اس کی ماں ہے. بچہ حتی الاستطاعت کوشش کرتا ہے کہ کسی طریقے سے ماں باپ کو امپریس کروں, وہ اپنے باپ کی طرح بننے کی کوشش کرتا ہے, وہ چاہتا ہے کہ میں اپنے باپ کی طرح بنوں. لیکن اس وقت اگر باپ بچے کو ٹائم نہیں دیتا تو ایک وقت آتا ہے جب بچہ ہاتھ سے نکل چکا ہوتا ہے. مثال کے طور پر آپ دیکھیں گے, آپ پورا دن آپ کام کر رہے ہیں, کام کے بعد آپ گھر میں آتے ہیں, تھکاوٹ سے آپ ٹی وی آن کرتے ہیں, آپ نیوز دیکھ رہے ہیں, اچانک آپ کا بیٹا آپ کے پاس آئے گا, ننھا بچہ آپ کے پاس آ کر وہ کہے گا, ڈیڈی یہ دیکھیے, والد صاحب, ابو یہ دیکھیے میں نے کیا بنایا ہے, میں نے کیا لکھا ہے, یہ دیکھیے میں کیا کر رہا ہوں, میں نے کیا کیا ہے. اب والد صاحب فوراً کہتے ہیں کہ دیکھیں پورا دن میں تھکا ہوا کام سے واپس آیا ہوں, ابھی میرا وقت ہے نیوز دیکھنے کا. گویا کہ والد صاحب نے پوری دنیا کو خود سنبھالا ہوا ہے, پوری دنیا کی خبر ان کے لیے بہت ضروری ہے, اور عین ممکن ہے 10-15 منٹ میں جو خبریں دیکھی وہ بھول ہی جائیں, انہیں یاد ہی نہ رہے کیا دیکھا ہے. لیکن وہ نازک وقت جو بچہ آپ سے مانگ رہا ہے وہ وقت آپ نہیں دے رہے, فوراً آپ اپنی زوجہ کو بلاتے ہیں کہ آؤ بچے کو سنبھالو, میں تھکا ہوا ہوں اور اس وقت یہ مجھے تنگ کر رہا ہے. محترم احبہ, یہ وہ وقت ہے بچے کی پیدائش سے لے کر 10 سال کی عمر. اس میں بچے کا منتہا نظر کیا ہے, بچے کا الٹیمیٹ گول کیا ہے, بچے کا ٹارگٹ کیا ہے. بچہ اپنے والدین کی طرح بننا چاہتا ہے اور والدین کو امپریس کرنا چاہتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ میں والدین کی طرح بن جاؤں اور ان کو امپریس کروں, ان کو خوش کرنا چاہتا ہے. اگر اس وقت آپ بچے کو ٹائم نہیں دیں گے, ہم دیکھتے ہیں اپنے معاشرے میں والد, جب بچہ 11, 12, 13 سال کی عمر کا ہو جاتا ہے, والد صاحب یا والدہ بچے کو اسکول سے پک اپ کرنے کے لیے جاتے ہیں, بچے سے پھر پوچھتے ہیں آج اسکول میں تو نے کیا کیا. جب بچے کے تیور بدلتے ہوئے نظر آتے ہیں تو پھر پوچھتے ہیں کہ آج اسکول میں تو نے کیا کیا, بچہ کہتے ہیں مجھے نہیں پتا. آج تیرا دن کیسے گزرا, آئی ڈونٹ نو, مجھے نہیں پتا. آج تو نے کیا پڑھا, مجھے نہیں پتا. یوں کندھے ہلا کے بڑے متکبرانہ انداز میں جواب دیتا ہے. اس وقت والد چاہتا ہے کہ بچہ والد کی طرف دلچسپی دے, لیکن اس وقت بچہ والد کی طرف توجہ نہیں دیتا. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بچے کو والد کی ضرورت تھی اس وقت والد نے بچے کو ٹائم نہیں دیا, اور جو والدین بچوں کو اس وقت ٹائم نہیں دیتے جب بچوں کو والدین کی ضرورت ہوتی ہے, اس وقت ٹائم نہیں دیتے, تو پھر جب والدین کو بچوں کی ٹائم کی ضرورت ہوتی ہے تو اس وقت بچے بھی ٹائم نہیں دیتے. یعنی جو والدین بچوں کو اس وقت ٹائم دیتے ہیں جب بچوں کو والدین کی ضرورت ہوتی ہے, تو بچے بھی پھر ان والدین کو اس وقت ٹائم دیتے ہیں جب والدین کو بچوں کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن جب بچوں کو والدین کی ضرورت تھی, والدین نے ٹائم نہیں دیا, اس وقت والد نیوز دیکھ رہا ہے, اس وقت والد موویز دیکھ رہا ہے, یا ماں دنیا کے ماحول میں اور دنیا کے معاملات میں مشغول ہے. لیکن جب ماں کو یا باپ کو بچے کا وقت چاہیے ہوگا, اگر بچے کو ابتدائی عمر میں وقت نہیں ملا تو وہ بچہ اپنے والدین کو ہرگز وقت نہیں دے گا. یہ ایک نیچرل بات ہے, مجرب چیز ہے.
لہذا یہ 10 سال کی عمر اس 10 سال کی عمر سے پہلے بچے کا منتہا النظر اس کا والد ہے وہ اپنے والد کو رول ماڈل سمجھتا ہے اس کی طرح بننا چاہتا ہے یاد رکھیں 10 سال کی عمر کے بعد رفتہ رفتہ بچے میں تغیر پیدا ہوگا اب بچہ چاہے گا کہ میں اپنے والد سے مختلف ہوں وہ والد کو امپریس کرنے کی کوشش نہیں کرے گا وہ اب اپنے دوستوں کی طرح بننے کی کوشش کرے گا وہ چاہے گا کہ میں اپنے دوستوں کی طرح بنوں محترم احبا یہ وہ خطرناک وقت ہے جب آپ اپنے بچے سے بات کر رہے ہیں وہ آپ کی بات کا جواب ہی نہیں دے رہا آپ سے کلام کرنے کے لیے تیار نہیں تو سمجھ لیں اب آپ کا بچہ رفتہ رفتہ آپ کے ہاتھ سے نکل رہا ہے لیکن ہمیں یاد آتی ہے جب 15-16 سال کا ہو جاتا ہے پھر ہم کہتے ہیں اب اس کی تربیت کریں اب کسی نے تعویذ کر دیے ہیں یا جادو کر دیا ہے لیکن یہ سب کچھ ہماری عدم توجہ کی وجہ سے ہے محترم احبا ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ والد کا تعلق بچے سے فقط یوں ہوتا ہے اگر ابتدائی عمر میں ٹائم نہیں دیا تو بچے کا والد سے جتنا تعلق ہے وہ فقط اتنا ہی ہے بچے کو لفٹ چاہیے تو والد صاحب سے کہے گا ڈراپ می آف سم وے آئی نیڈ اے لفٹ مجھے وہاں جانا ہے اب بچے کو والد کی ضرورت ہے گاڑی کی وجہ سے اب والد صاحب ڈراپ کرتے ہیں یہی بچے کا والد سے تعلق ہے بچے کو 10 یوروز چاہیے وہ والد صاحب سے کہے گا مجھے 10 یوروز دے دیں 20 یوروز دے دیں مجھے ضرورت ہے بچے کو والد کی فقط اسی چیز کے لیے ضرورت ہوگی جس میں اس کا لالچ ہوگا اور رفتہ رفتہ آپ دیکھیں گے کہ بچہ اپنے اسی والد اور اسی والدہ کو گھر میں یوں ٹریٹ کرے گا جیسے گھر میں کوئی فرنیچر پڑا ہوا ہے یا گھر میں کوئی دیوار ہے چونکہ وہ تعلق قائم نہیں ہوا جب ابتدائی عمر میں تعلق قائم نہیں ہوا تو رفتہ رفتہ دیکھیں گے جو ہی اس بچے کو کام ملے گا جو ہی وہ بچہ کاروبار شروع کرے گا تو اب وہ آپ کو پیسے مانگنے کے لیے بھی نہیں آئے گا اب اس کی اپنی گاڑی ہے رفتہ رفتہ وہ تعلق بالکل ختم ہو جائے گا کیونکہ اس بچے کا آپ کی جانب کوئی احتیاج ہی نہیں ہے تو محترم احبا یہ 10 سال کی عمر تک یہ انتہائی نازک عمر ہے اور اس عمر میں ہم نے اپنے بچوں کی مکمل تربیت کرنی ہے کہ جب آپ کا بچہ اسکول میں جاتا ہے تو آپ کے بچے سے ضرور یہ سوال کیا جاتا ہے اسکول میں بچے دوست اس کے ضرور یہ پوچھتے ہیں کہ آپ کے والد کی پسندیدہ چیز کیا ہے ہم اگر اپنے آپ سے سوال کریں ہم میں سے کتنے والدین ایسے ہیں جن کا بچہ اسکول میں یہ کہے گا کہ میرے والد عاشق رسول ہیں خود سے سوال کریں آپ پوچھیں اپنے آپ سے آپ میں سے کتنوں کے بچے ایسے ہیں کہ جب وہ اسکول میں جاتے ہیں اور فرینڈز آپس میں باتیں کر رہے ہیں تو بچے کہیں کہ میرے والد کو اور چیزیں بھی بہت اچھی لگتی ہیں لیکن سب سے زیادہ قرآن کی تلاوت میرا والد عاشق رسول ہے شاید ہم میں سے کچھ ایسے کتنے لوگ ہوں بہت کم لوگ ہوں گے جن کے بچوں کا یہ رویہ ہوتا ہے کیونکہ ہم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیار اپنے بچوں کو دکھایا ہی نہیں محترم احبا سب سے پہلا پوائنٹ جو یاد رکھنے کے لیے انتہائی اہم ہے وہ یہ ہے کہ سب سے برا بیبی سٹر گھر میں والدین کے لیے سب سے برا بیبی سٹر ٹیلی ویژن ہے یہ زہر قاتل ہے جب والد کے پاس وقت نہیں ہوتا والدہ کے پاس وقت نہیں ہوتا تو وہ اپنے بچے کو ٹی وی کے حوالے کر دیتے سب سے بڑا دشمن زہر قاتل اور بیبی سٹر جس کو ہم بیبی سٹر بنا رہے تھے وہ مربی ہے وہی مرشد ہے وہی پیر ہے اب میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ آپ کو ٹی وی کے پروگرامز کے بارے میں مکمل طور پر بتاؤں اس میں میرے انگلش میں بے شمار لیکچرز ہیں کہ کس طرح بچے کی ذہن کو خراب کیا جاتا ہے ٹی وی کے ذریعے لہٰذا جو والدین اپنے بچوں کو ٹی وی کے حوالے کر دیتے ہیں وہ اپنی اولاد کو تباہ کر رہے ہیں اگر بچے کو ٹی وی دکھانا ہی ہے تو آپ بچے کے ساتھ بیٹھیں اور مکمل طور پر مانیٹر کریں کوالٹی ٹائم بچوں کو دیں گے تو بچے باغی نہیں ہوں گے یہ سب سے پہلا پوائنٹ آپ لکھ لیں پوائنٹ نمبر 2 بچے کے سامنے کبھی جھوٹ نہ بولیں اگر بچے کے سامنے آپ جھوٹ بولیں گے تو بچے میں نفاق پیدا ہوگا مثال کے طور پر گھر کے دروازے پر کوئی دستک دیتا ہے آپ بچے کو سچ کی دعوت دے رہے ہیں سچ کی تبلیغ کر رہے ہیں سچ بولو لیکن گھر کے دروازے پر کوئی دستک دیتا ہے اور آپ کہتے ہیں کہ جو مہمان آئے اسے کہو کہ والد صاحب گھر میں نہیں ہیں بچے کے دل میں اس سے نفاق پیدا ہوگا آپ کے قول و فعل میں کبھی تضاد نہ ہو کنٹرڈکشن نہ ہو بچہ اس کے دل میں نفاق پیدا ہوگا کہ والد صاحب والدہ صاحبہ خود اس پر عمل نہیں کر رہے اور مجھے عمل کی ترغیب دلا رہے ہیں لہٰذا اس سچ میں کوئی فائدہ نہیں ہے اگر فائدہ ہوتا تو خود عمل کرتے تو بچوں کو جھوٹ سے بچائیں اکثر کہا جاتا ہے اگر تو نے فلاں کام کیا تو چور آ جائے گا بلا آ جائے گی پولیس آ جائے گی یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا یہ سب کذب ہے جھوٹ ہے ایسا کلام ہرگز نہ کریں اگر آپ نے بچوں کی تربیت انہی خطوط پر کی جو ابتدائی طور پر میں نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے واقعات آپ کو بتائے تو ایک وقت آئے گا آپ کے لیے فقط یہ کہنا ہی کافی ہوگا کہ میرے بیٹے
اگر تو نے جھوٹ بولا تو تیرے آقا تجھ سے ناراض ہو جائیں گے. اس کے یہی کافی ہوگا, وہ کہے گا میں جھوٹ نہیں بولوں گا. وہی آقا جن کے معراج کے واقعات میں نے بچپن میں سنے ہیں, وہی آقا جو عرشوں کی سیر کرتے ہیں, آسمانوں کی سیر کرتے ہیں, وہی آقا جن کی ایک انگلی کے اشارے سے چاند تو ٹکڑے ہو جاتا ہے, وہ ناراض ہو جائیں گے. کیونکہ یہ بچہ کورے کاغذ کی مانند ہے, جو تحریر آپ ابتدا میں کریں گے وہ تحریر نقش ہو جائے گی, اس بچے کے دل میں حضور کا پیار پیدا ہو جائے گا. تو لہٰذا کلام میں کوئی کذب نہ ہو, کلام میں کوئی جھوٹ نہ ہو. پوائنٹ نمبر 3, والدین بچوں کے سامنے آپس میں کبھی جھگڑا نہ کریں. یاد رکھیں آپ کا بچہ ٹی وی دیکھ رہا ہے, آپ سمجھ رہے ہیں کہ بچہ کمپیوٹر گیمز کھیل رہا ہے, بچے کے ہاتھ میں آئی فون ہے, بچے کے ہاتھ میں آئی پیڈ ہے, وہ گیمز کھیل رہا ہے. لیکن اگر ماں اور باپ کا آپس میں جھگڑا ہو رہا ہے تو بچے کے کان آپ کا جھگڑا سن رہے ہیں. آپ ہرگز نہ سوچیں کہ بچہ نہیں سن رہا, بچہ ہر بات کو زبانی یاد کر رہا ہے, وہ ان تمام باتوں کو سن رہا ہے. اور سب سے بڑا دشمن بچے کے لیے کیا ہے؟ ماں باپ کا جھگڑا ہے, ماں باپ کا اختلاف ہے. جو ہی ماں باپ کا آپس میں اختلاف اور جھگڑا ہوتا ہے اور وہ آواز بلند کرتے ہیں تو محترمہ ہپا وہ بچہ اپنے ماں باپ سے متنفر ہو جاتا ہے, اس کا اعتماد ختم ہو جاتا ہے. کچھ عرصہ پہلے میرے پاس ایک خاوند اور زوجہ وہ میرے پاس آئے, انہوں نے کہا کچھ ان کو تعویذات کی ضرورت تھی. تو ان کا ایک بزنس تھا, کاروبار تھا, اور وہ آپس میں کافی جھگڑا کر رہے تھے. مجھ سے ملنے کے لیے بھی آئے تو اس وقت بھی آپس میں کافی اختلاف تھا. تو میں نے کہا کہ آپ کا کام کیا ہے؟ تو انہوں نے بتایا ہمارا کاروبار ہے, باپ بھی وہیں بزنس کر رہا ہے اور اس کی زوجہ, اس کی بیوی, وہ اسی کے تحت کام کر رہی. تو میں نے کہا کہ جب آپ کام پر ہوتے ہیں تو اس وقت بھی آپ کے جھگڑے اسی طرح جاری رہتے ہیں؟ کہا نہیں, ہرگز نہیں. میں نے کہا کیوں, کام پر کیا ہوتا ہے؟ کہا کام پر اگر ہم آپس میں جھگڑا کریں, اختلاف کریں, تو اس سے ہمارے جو امپلائی ہیں, جو ہمارے نیچے ورکرز کام کر رہے ہیں, ان پر منفی اثر ہوگا, اور ان پر ایسا منفی اثر ہوگا کہ وہ اعتماد کھو بیٹھیں گے, ہم پر اعتماد نہیں کریں گے, اور وہ ہماری قائدانہ صلاحیتیں, ہمارا روب اور وہ دبدبہ رفتہ رفتہ ختم ہو جائے گا. لہٰذا ہم کیا کرتے ہیں, کام میں اختلاف ہو جائے تو ہم اپنے آپ کو کمرے میں بند کر کے جھگڑا کرتے ہیں, لیکن کسی ورکر کے سامنے کبھی جھگڑا نہیں کرتے. کیوں؟ اگر ورکر کے سامنے جھگڑا کریں گے تو وہ ورکر ہم سے متنفر ہو جائے گا اور وہ ہماری بات نہیں مانے گا اور رفتہ رفتہ اعتماد کھو بیٹھے گا. تو میں نے کہا کام پر ایسے ہوتے ہیں؟ کہا ہاں, کام پر اکثر ہم ایک کمرے میں جھگڑا کر لیتے ہیں اگر اختلاف ہو, یا گھر آ کر جھگڑا کر لیتے ہیں. تو میں نے کہا گھر میں کیوں جھگڑا کرتے ہیں؟ کہا گھر میں بچے ہی ہیں, اور کون ہیں؟ بچے تو اپنے ہیں. میں نے کہا اچھا, آپ کو اس بات کا خوف لاحق ہے کہ آپ کے جھگڑے کی وجہ سے آپ کے ورکر آپ سے دور ہو جائیں گے, لیکن آپ یہ نہیں سوچتے کہ جب ماں اور باپ آپس میں جھگڑا کر رہے ہیں وہ بچے ان سے دور ہو جائیں گے, بچے ان سے متنفر ہو جائیں گے. لہٰذا محترمہ ہبہ, بچوں کے سامنے ماں باپ کا کبھی اختلاف نہ ہو, یہ انتہائی اہم پوائنٹ ہے, اس کو آپ نوٹ کر لیں اور گھر جاتے ہی فیصلہ کریں کہ اگر ہم اپنے بچوں کے مستقبل کو روشن دیکھنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ بچے ماں باپ کا احترام کریں, تو آج کے بعد والدین بچوں کے سامنے کبھی جھگڑا نہیں کریں گے. پوائنٹ نمبر 4, ماں کا کام ہے کہ بچے کے سامنے والد کا احترام پیدا کرے. ماں بچے کو بتائے کہ والد کا مقام کیا ہے, تنہائی میں بتائے. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے, ماں اپنی برتری کا اظہار کرنے کے لیے اکثر کہہ دیتی ہے تیرا باپ ناکارا ہے, نہ اہل ہے, نہ سمجھ ہے, گھر میں چلا رہی ہوں, مجھے پتہ ہے گھر کیسے چلایا جاتا ہے, تیرے باپ کو کچھ پتہ نہیں, تیرا باپ غصہ کرتا ہے. اب وہ ماں سمجھتی ہے کہ میں اپنی برتری کا احساس دلا کر بچے کو اپنی طرف راغب کر رہی ہوں, لیکن اس ماں بیچاری کو پتہ نہیں ہوتا کہ باپ کو اللہ نے گھر کا اگر ناظم بنایا ہے تو یہ باپ کی ذمہ داری ہے کہ باپ کا روب اور دبدبا بھی رہے اور باپ کا پیار بھی بچے کے دل میں رہے. لیکن وہ ماں بچے کو رفتہ رفتہ باپ سے بھی دور کر دیتی ہے اور وہ بچہ پھر نہ ماں کا رہتا ہے نہ باپ کا رہتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ ماں باپ کا, والد کا احترام بچے کے دل میں پیدا کرتی رہے اور والد ماں کی خدمت کا جذبہ بیدار کرتا رہے. والد بتاتا رہے کہ ماں کی خدمت کا کیا فائدہ ہے. یاد رکھیں اکثر ہمارے یہاں یہ بھی کوسچنز آتے ہیں, اگر ماں اور باپ کے کلام میں اختلاف ہو, ماں کہہ رہی ہو کہ فلاں جگہ شادی کر, والد کہہ رہا ہو کہ فلاں جگہ شادی کر, تو شرعی حکم کیا ہے؟ تو یاد رکھیں اطاعت میں ترجیح والد کو ہے اور خدمت میں ترجیح والدہ کو ہے. یعنی اگر والد حکم دے رہا ہے کہ فلاں کام کر اور والدہ کا حکم اس کے خلاف ہے تو اس میں بچہ اطاعت والد کی کرے گا. لیکن اگر والد بیمار ہے اور والدہ بیمار ہے اور کسی ایک کی خدمت کرنے کا موقع ہے, دونوں کی خدمت نہیں کر سکتا, تو اس میں ترجیح والدہ کی ہے. اب وہ والد کی خدمت نہیں کرے گا, والدہ کی خدمت کرے گا. یعنی والدہ کو خدمت میں ترجیح حاصل ہے اور والد کو اطاعت میں ترجیح حاصل ہے, یعنی والد کی اطاعت کرے گا.
لیکن ایسا موقع آئے ہی نہ کہ ان میں اختلاف ہو, کیونکہ رفتہ رفتہ وہ بچہ دور ہو جائے گا. یہ پوائنٹ نمبر چار تھا. پوائنٹ نمبر پانچ ہے, بچوں کو خوش رکھا جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ جنت میں ایک مقام ہے جسے الفرح کہتے ہیں. جنت میں ایک جگہ ہے جسے کیا کہتے ہیں؟ الفرح. اللہ عز و جل نے اس جگہ کو فقط ان لوگوں کے لیے بنایا ہے جو بچوں کو خوش رکھتے ہیں. تو بچوں کو خوش رکھنا یہ ایک دین کا کام ہے اور ایک مستحب عمل ہے. اس پوائنٹ کو بھی آپ نوٹ کر لیں. اور بچوں کی حوصلہ افزائی کرتے رہیں, رشتہ داروں کے سامنے بچوں کی حوصلہ افزائی کرتے رہیں. بچہ اگر کوئی اچھا کام کرے تو بچے کو خوش کرنے کے لیے رشتہ داروں کے سامنے بچوں کی بار بار حوصلہ افزائی کریں, اس سے بھی بچہ خوش ہوتا ہے. پوائنٹ نمبر سکس, بچے کو کبھی بد دعا نہ دیں, کبھی بد دعا نہ دیں. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں, حضرت عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہوا, اس نے کہا کہ میرا بیٹا باغی ہو گیا ہے, میرا بیٹا مجھ سے دور ہو گیا ہے. حضرت عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, کیا تو اپنے بیٹے کو بد دعا دیتا ہے؟ دیکھیں ہم اکثر والدین کہتے ہیں تیرا ستیہ ناس ہو جائے, تو تباہ ہو جائے, تو برباد ہو جائے. وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ غصے کا اظہار کر رہے ہیں. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں, حضرت عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالی نے فرمایا, کیا تو اپنی اولاد کو اپنے بچے کو بد دعا دیتا تھا؟ اس نے کہا بالکل دیتا تھا. فرمایا, اب یہ کسی کا جادو نہیں ہے, یہ تیری اس بد دعا کا اثر ہے. تیرا بچہ باغی اس لیے ہوا ہے کہ بچپن میں بات بات پر تو اسے بد دعا دیتا تھا. یہ بد دعا کا اثر ہے محترم احبہ, کہ بد دعا سے بچہ باغی ہوتا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم غصے کا اظہار کر رہے ہیں, لہٰذا بچے کو ہرگز بد دعا نہ دی جائے. پوائنٹ نمبر سیون, والدین بچوں کے لیے دعا کریں. اب خود سے سوال کریں, اکثر لوگ جاتے ہیں بھائی استخارات کے لیے اولیاء کے پاس, مشائخ کے پاس دعا کے لیے. میں آپ سے پوچھتا ہوں, زندگی میں کتنی مرتبہ آپ اپنے بچوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ میں تیری بارگاہ میں دعا کرتا ہوں تو نے مجھے اولاد عطا کی ہے. والدہ اور والد مصلے پر بیٹھ کر اپنی اولاد کے لیے دعا کریں, دستے دعا بلند کر کے. کتنی مرتبہ آپ نے اپنے بچے کے لیے دعا کی ہوگی؟ آپ خود سے سوال کریں کہ اے اللہ میرے بیٹے کو صراط مستقیم دے, اے اللہ میرے بیٹے کو معاشرے کی برائیوں سے بچا لے, میری بیٹی کو معاشرے کی برائیوں سے بچا لے. کتنی مرتبہ ہم دعا کرتے ہیں؟ محترم احبہ, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ والدین کی دعا بچوں کے حق میں کبھی رد نہیں ہوتی. شرط یہ ہے کہ وہ والدین کی دعا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے نکلے. اب دل کے اعماق سے اپنی اولاد کے لیے دعا کی عادت بنا لیں, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی اولاد آپ کی وفادار رہے گی. نیکسٹ پوائنٹ, پوائنٹ نمبر ایٹ, بچوں کو کھیلنے کا موقع ضرور دیا جائے اور والد بچے کے ساتھ خود کھیلے. ماہرین نفسیات کہتے ہیں والد اپنے روب اور دبدبے کے ساتھ, یعنی والد ہونے کا روب. ابھی امبیسیڈر صاحب کہہ رہے تھے کہ پاکستان کے امبیسیڈر صاحب کے دوست بن جائیں. میں اس بات کا قائل نہیں ہوں کہ دوست بن جائیں, میرا نظریہ یہ ہے دوستانہ رویہ ضرور رکھیں لیکن والد کا دبدبہ قائم رہے. والد بچے کو محسوس ہو رہا ہو کہ میرا والد اپنے مقام سے نیچے اتر کر میرے مقام پر آیا ہے. یعنی دوست نہ بنیں لیکن دوستانہ رویہ ضرور رکھیں, اور والدین بچے کے ساتھ, والد بچے کے ساتھ ضرور کھیلے. اس کا فائدہ کیا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ جو بچہ بچپن میں کھیلتا ہے, بچے کا بچپن میں کھیلنا بڑا ہو کر اس کے عقل مند ہونے کی علامت بن جاتا ہے. یعنی اگر بچہ بچپن میں کھیلتا رہے, کھیل کا وقت دے, مثال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ بچہ بڑا ہو کر عقل مند ہوگا. لیکن اس کے لیے وہی بات ہے, کوالٹی ٹائم دینا ہوگا بچے کو. کیا آپ اپنا کوالٹی ٹائم بچے کو دیتے ہیں؟ یہ ہم نے خود سے سوال کرنا ہے. اور اس کا وقت کیا ہے؟ دس سال سے پہلے, کیونکہ دس سال کی عمر تک ماہرین نفسیات کہتے ہیں بچہ اپنے والد کی طرح بننا چاہتا ہے, اس کے بعد نہیں بننا چاہتا. اس کے بعد وہ اپنے والد کی طرح بننے میں احساس کمتری کا شکار ہوتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ اس میں میری اہانت ہے, میری توہین ہے. لیکن جب بچہ ہاتھ سے نکل جاتا ہے اس وقت ہمیں یاد آتی ہے. پوائنٹ نمبر نائن, بچے کی خطا کو دیکھ کر فوراً کبھی نہ ڈانٹیں, وقت دیں بچے کو. اگر بچے نے کوئی غلطی کی ہے ہرگز ہرگز فوراً نہ ڈانٹیں, بچے کو کچھ وقت دیں اور اس وقت کے بعد ڈانٹیں اگر ڈانٹنے کی ضرورت ہو. کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے, ہمارے صوفیہ فرماتے ہیں کہ بچے کو غصے میں آ کر کبھی نہ ڈانٹیں. اگر آپ کو غصہ ہے, آپ کمرے میں بیٹھے ہیں, بچے نے کوئی شرارت کی, آپ آپے سے باہر ہو گئے, اس قدر غصہ آ گیا کہ اب آپ غصے کا اظہار کرنے ہی والے تھے, آپ فوراً کنٹرول کر لیں, آپ وضو کریں, آپ لیٹ جائیں,
بچے کو بھی ٹائم دیں اور خود کو بھی ٹائم دیں, کیونکہ غصے کی حالت میں جب آپ بچے کو ڈانٹیں گے تو آپ کی آواز بلند ہوگی. جب آپ کی آواز بلند ہوگی تو اس کا منفی اثر بچے کی نفسیات پر ایسا پڑتا ہے کہ یہ جو بچے شور مچاتے ہیں اس لیے مچاتے ہیں کیونکہ ان کے والدین آواز بلند کر کے ان کو ڈانٹتے ہیں. دیکھیں, ڈانٹنا پست آواز میں بھی ممکن ہے, اور اگر پست آواز میں آپ ڈانٹیں گے اور بچے کو سمجھائیں گے تو اس کا روب اور دبدبا بلند آواز سے بہت زیادہ ہوگا. بچہ دیکھے گا کہ والد صاحب سوچ سمجھ کر سنجیدگی کے ساتھ مجھے ڈانٹ رہے ہیں. لہٰذا جب بھی غصہ آئے فوراً نہ ڈانٹیں, بچہ غلطی کرے فوراً نہ ڈانٹیں, وقت نکالیں, کچھ وقت دیں اپنے آپ کو, زوجہ سے بھی بات کریں کہ اس کو سمجھانے کا بیسٹ طریقہ کیا ہے, وگرنہ بچے میں چڑچڑا پن پیدا ہو جائے گا, بچے میں غصہ پیدا ہوگا, اور یہیں بچہ یہ سمجھے گا کہ آواز بلند کرنے سے دوسروں کی آواز پست ہو جاتی ہے. ایسا نہیں ہوتا. جب وہیں بچہ بڑا ہوگا تو وہ پھر دوسروں کے سامنے آواز بلند کرے گا, اور جب معاشرے کی آواز اس کی بلند آواز کی وجہ سے پست نہیں ہوگی تو اس وقت اسے یاد آئے گا کہ میرا والد میرے سامنے آواز بلند کرتا تھا اور میری پست ہو جاتی تھی, اس کی وجہ سے بچہ اپنے والد سے متنفر ہو جائے گا. لہٰذا بچے کو اگر غصے کا اظہار بھی کریں تو محترم احبہ اس کے لیے ضروری ہے کہ وقت نکال کر, کچھ وقت دے کر, کچھ وقت کے بعد بچے کو سمجھائیں. نیکسٹ پوائنٹ نمبر 10, بچے نے اگر ایک غلطی کی تو اکثر کیا ہوتا ہے 10 القاب دے دیے جاتے ہیں. بچے نے جھوٹ بولا تو ہم کہتے ہیں تو ہے ہی جھوٹا, تو ہے ہی اوباش, تو ہے ہی بدمعاش, تو ہے ہی عیار, تو ہے ہی مکار, تو ہے ہی فریبی, ایسے کہتے ہیں نا لوگ. مائیں اکثر کہتی ہیں, والدین کہتے ہیں, بزرگ کہتے ہیں, ماہرین نفسیات کہتے ہیں کہ بچے کے ذہن میں والد کا اتنا روب اور دبدبہ ہونا چاہیے کہ بچہ ہچکچاہٹ محسوس کرے, بچے کو اس بات کا ڈر ہو کہ اگر میرے والد نے یہ بات سمجھ لی, والد کو کسی نے اطلاع دے دی کہ میرا بیٹا جھوٹا ہے تو میرا والد میرے متعلق کیا سوچے گا. اگر والدہ کو اس بات کی اطلاع ہو گئی کہ میرا بیٹا چور ہے تو میری والدہ میرے متعلق کیا سوچے گی. اس کے دل میں ڈر ہونا چاہیے, خوف ہونا چاہیے. لیکن محترم احبہ, اکثر یہ ہوتا ہے کہ بچے نے ایک غلطی کی, اس نے جھوٹ بولا, اب اس کو چور بھی کہہ رہے ہیں, فریبی بھی کہہ رہے ہیں, مکار بھی کہہ رہے ہیں, بدمعاش بھی کہہ رہے ہیں, اوباش بھی کہہ رہے ہیں, آوارہ بھی کہہ رہے ہیں. تو اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ اس کا نقصان یہ ہوتا ہے, بچہ کہتا ہے اب ٹائٹل تو مل گیا, اب لقب تو مل گیا, اب نام تو مل گیا, اب والد مجھے پہلے سے ہی بدمعاش سمجھتا ہے, اوباش سمجھتا ہے, جھوٹا سمجھتا ہے, چور سمجھتا ہے, تو اب چوری کرنے میں کیا فرق ہے؟ ٹائٹل تو پہلے ہی مل گیا, لقب تو پہلے ہی مل گیا. لہٰذا اگر بچے سے خطا ہو تو خطا کی وجہ سے جو خطا ہے اسی پر گرفت کریں, اس کی وجہ سے برے برے القاب بچے کو ہرگز نہ دیں. پوائنٹ نمبر 11, بچے کو بار بار بتاتے رہیں کہ جب بھی زندگی میں تجھے میری ضرورت ہو تو مجھ سے آ کر اوپنلی بات کر سکتا ہے. یاد رکھیں محترم احبہ, یہ تعلق اور یہ دوستانہ رویہ بچے سے کے ساتھ قائم کرنا بڑا ضروری ہے. بچے کو بار بار بتائیں زندگی میں جب بھی تجھے میری ضرورت ہو تو اوپنلی آ کر, والدہ بھی کہے والد بھی کہے, تو مجھ سے بات کر سکتا ہے. کیونکہ اگر بچے کو بری صحبت ملے گی, اگر بچہ 10 سال کی عمر سے پہلے آپ سے دور رہا اور اس کا دل آپ سے بات کرنے پر آمادہ ہی نہیں ہے, تیار ہی نہیں ہے, تو پھر وہ آپ سے کبھی مشورہ نہیں کرے گا. اس کے مشیر اس کے دوست ہوں گے, پھر وہ ڈرگ ڈیلرز ہوں گے, پھر وہ ڈرنکرز ہوں گے, شرابی ہوں گے, ایڈکٹس ہوں گے, کرمنلز ہوں گے, پھر وہ اس کو مشورہ دیں گے. جب وہ مشیر بن جائیں گے تو آپ کا بچہ تباہ ہو جائے گا. لہٰذا 10 سال کی عمر سے پہلے بچے کو یقین ہو کہ زندگی میں جب بھی کوئی پرابلم آئے گی تو میں اپنے باپ سے بات کروں گا, اپنی بات والدہ سے بات کروں گا. لیکن اگین اس کے لیے وہ ابتدائی تربیت انتہائی ضروری ہے. 12 پوائنٹ, کبھی یک طرفہ بات سن کر کوئی حکم نہ لگائیں. آپ کا ایک بیٹا کہتا ہے کہ میرے بھائی نے مجھے مارا, ایک بیٹا آپ سے کہتا ہے میرے بھائی نے مجھے مارا. اب والد صاحب فوراً دوسرے بیٹے کو مارتے ہیں, پٹائی کرتے ہیں, غصہ کرتے ہیں, بغیر تحقیق کیے یک طرفہ بات سن کر اگر فوراً دوسرے بیٹے کو سزا دی تو اس کی وجہ سے بچے میں حسد, بغض, کینہ اور نفاق پیدا ہوتا ہے. کبھی بھی یک طرفہ بات سن کر فیصلہ نہ سنائیں, وقت دیں اور تحقیق کریں, وقت نکالیں, وقت نکال کر آپ دوسرے بچے سے پوچھیں اور گھر میں گواہ تلاش کریں, اور اس بچے کو عادت بن جائے شروع سے, اس کو اس بات کی عادت ہو جائے کہ میں نے اگر والد صاحب کی عدالت میں اپنا کیس اور مقدمہ درج کرنا ہے تو والد صاحب گواہ طلب کریں گے اور تحقیق بھی کریں گے. اگر آپ تحقیق نہیں کریں گے تو محترمہ حبہ بچے کو جھوٹ کی عادت پیدا ہو جائے گی. ایک بچے کے متعلق اس نے کہا کہ میرے بھائی نے مجھے مارا, والد صاحب نے تحقیق نہیں کی,
اب وہ دوسرا بچہ وہ بھی جھوٹ کہہ کر والد صاحب کی عدالت میں مقدمہ پیش کرے گا. وہ سمجھتا ہے کہ والد صاحب تحقیق نہیں کرتے, لہٰذا وہ بچہ بار بار اپنے دوسرے بھائی سے بدلہ لینے کے لیے, بہن سے بدلہ لینے کے لیے وہ جھوٹی باتیں کہے گا. جن عدالتوں کے ججز کرپٹ ہوں تو وکلاء بھی کرپٹ ہو جاتے ہیں. ہمارے یہاں پاکستان میں ہے نا, عدلیہ کی کرپشن پر کتنی بات کی جاتی ہے. میں کہتا ہوں گھر کی عدلیہ کو اگر آپ سنبھال لیں, خدا کی قسم سارا معاشرہ سنبھل جائے گا. اگر بچے کو پتا ہے کہ میرے جج ہی کرپٹ ہیں, میرے والد صاحب تحقیق ہی نہیں کریں گے, تو وہ جھوٹے گواہ تلاش کر لے گا, اور جھوٹے گواہوں کی گواہی کی بنیاد پر اس میں جھوٹ کی عادت پیدا ہو جائے گی, حسد کی عادت پیدا ہو جائے گی, تکبر پیدا ہو جائے گا, نخوت پیدا ہو جائے گی. لہٰذا جب بھی محترم احبہ آپ کا بچہ کہے کہ میرے فلاں بھائی نے یہ کیا, فلاں بہن نے یہ کیا, تو لازمی طور پر تحقیق کریں. اس تحقیق کے بہت فوائد ہیں, میں نے بہت زیادہ فوائد یہاں پر جمع کر کے, اس پر انگلش میں میرے تفصیلی لیکچرز ہیں اور یہ میں نے جمع کیے ہوئے, آپ یوٹیوب پر اور ARYQTV پر ان لیکچرز کو دیکھ سکتے ہیں. آج کی اس محفل میں فقط یہ خلاصہ پیش کر رہا ہوں اس کا. پوائنٹ نمبر یہ 12 تھا, 12واں پوائنٹ تھا. 13واں پوائنٹ, بچے کو بری صحبت سے بچانا بہت ضروری ہے. بچہ کہہ رہا ہے کہ میں ہوم ورک کے لیے جا رہا ہوں, فلاں دوست کے پاس جا رہا ہوں, میں نے ہوم ورک کرنا ہے, فٹ بال کھیلنا ہے, کرکٹ کھیلنا ہے, اس لیے فلاں دوست کے پاس جا رہا ہوں. اب والد سمجھتا ہے کہ نہیں, اچھے کام کے لیے جا رہا ہے. چونکہ ہم نے اپنا کوالٹی ٹائم بچے کو دیکھنا دینا سیکھا ہی نہیں ہے, ہمارا ذہن ہی ایسے نہیں بنا ہے کہ بچے کو اپنا کوالٹی ٹائم دیں. ہم کہتے ہیں کہ اچھی بات کی ہے, ہم ماں سے کہہ دیتے ہیں ارے تو دیکھ لینا کیا واقعی اس دوست کے پاس جا رہا ہے. لیکن محترم احبہ, یہ جو پہلی نازک عمر ہے, اس نازک عمر میں بچے پر مکمل نگرانی یہ انتہائی ضروری ہے کہ وہ کس دوست کے ساتھ مل رہا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمانے علی شان ہے, المرء علی دین خلیلہ, انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. اگر اس کا دوست جھوٹا ہے تو وہ جھوٹا ہو جائے گا, اگر اس کا دوست ڈرگ ایڈکٹ ہے تو وہ ڈرگ ایڈکٹ ہو گئے, اگر اس کا دوست شرابی ہے تو وہ شرابی ہو جائے گا, اگر دوست گنہگار ہے تو وہ گنہگار ہو جائے گا. لہٰذا نگرانی انتہائی ضروری ہے. پوائنٹ نمبر 14, اور یہ بھی آپ کو بتا دوں محترم احبہ, یہ ہمارے دین کی بنیاد ہے. آج کی اس محفل میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, ہمارے جمعہ کے مجمع میں کیونکہ علماء بھی بیٹھے ہیں, ہمارے علماء کی یہ ذمہ داری ہے کہ ان پر بات کریں, لیکن ہمارے یہ نہیں کیا جاتا. مسجد کے اماموں کی ذمہ داری ہے, خطیب کی ذمہ داری ہے کہ جمعہ کے خطبات میں, اپنے لیکچرز میں اولاد کی تربیت کے پریکٹیکل میتھڈز بتائے جائیں, ان کو بتایا جائے کہ پریکٹیکل میتھڈز کیا ہیں. اور آپ اس حوالے سے ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں, ہم آپ کو مکمل طور پر پریکٹیکل نصاب دیں گے انشاءاللہ تعالی. نیکسٹ پوائنٹ, بچوں سے پیار کا اظہار کرتے رہیں, بچوں سے محبت کا اظہار کریں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ساتھ پیار کا اظہار کر رہے ہیں اور ان کو اچھال رہے ہیں. یوں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اچھال کر ان کو کیچ کر رہے ہیں اور پھر ان کو بوسہ دیتے ہیں, چومتے ہیں. ایک بیڈوین, ایک عربی آتا ہے, وہ کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اپنے بچوں کو چومتے بھی ہیں؟ اس نے کہا مجھے اللہ کی قسم, میرے 10 بچے ہیں لیکن میں نے اپنے بچوں کو کبھی نہیں چوما. اب متکبرانہ, کیونکہ عرب معاشرے میں اس بات پر فخر کیا جاتا تھا کہ والد اگر اپنے بچے کو پیار سے چومتا, محبت کا اظہار کرتا یا کھیلتا, تو وہ سمجھتے تھے کہ یہ والد کمزور دل بندہ ہے. یہ عرب کا معاشرہ تھا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تبلیغ کا طریقہ کار یہ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی تبلیغ دین میں غصہ نہیں فرماتے تھے, پیار سے بات سمجھاتے تھے. لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کلام سنا کہ اس نے کہا کہ میرے 10 بیٹے ہیں, میں نے کبھی ان کو چوما نہیں ہے, تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جلال میں آ گئے, حضور نے ارشاد فرمایا اگر اللہ نے تیرے دل سے رحم نکال دیا ہے تو اس میں میری کیا خطا ہے؟ کیا میری غلطی ہے کہ اللہ نے تیرے دل سے رحم ہی نکال دیا ہے, محبت ہی نکال دی ہے, شفقت ہی نکال دی ہے؟ امام حسن, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نماز ادا کر رہے ہیں, سجدے میں ہیں تو سجدہ طویل کر دیتے ہیں. یہ پیار کا اظہار ہے نا, سجدے میں اور سجدہ طویل کر دیتے ہیں, کس کے لیے؟ اپنے نواسے کے لیے. اب میں نے کہا تھا کہ یہ کوئی دھواں کتابت کا سلسلہ نہیں ہوگا, یہ لیکچر ہوگا, لیکن ایک نقطہ عشق کا آپ کو دے دیتا ہوں, محبت کا دیکھ دیتا ہوں, کہ جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں ہیں تو سجدے کے دوران عبادت کس کی ہو رہی ہے؟ اللہ کی ہو رہی ہے. سجدہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم طویل کر دیتے ہیں تو بتائیں نماز کے دوران میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کس کے متعلق سوچ رہے ہیں؟ امام حسین کے متعلق سوچ رہے ہیں نا, کس کے متعلق سوچ رہے ہیں؟
سجدے میں ہیں لیکن دھیان کس طرف ہے امام حسین کی طرف ہے کہ یہ اگر میرے کندھے سے اتریں گے تو میں سجدے سے اٹھوں گا تو سجدہ طویل کرتے ہوئے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ذہن امام حسین کی جانب ہے اس سے پتا چلا اگر نبی نماز کے دوران امتی کے متعلق سوچتا ہے تو نبی کی نماز نہیں ٹوٹتی امتی نماز کے دوران نبی کے متعلق سوچے گا تو امتی کی نماز کیسے ٹوٹے گی پندرہواں پوائنٹ بچوں کو رزق حلال کھلائیں اگر آپ نے بچے کو رزق حلال نہیں دیا تو ایک روایت کے مطابق بروز قیامت بچہ اپنے والد کو گریبان سے پکڑے گا اور کہے گا اگر میں گنہگار ہوں تو اس رزق حرام کی وجہ سے گنہگار ہوں یہ بچے کا حق ہے کہ بچے کو رزق حلال کھلایا جائے اور بچہ اس حق پر بروز قیامت تقاضا کرے گا اور اللہ کی بارگاہ میں التجا کرے گا میرے اللہ جو عذاب تو مجھے دیتا ہے اس سے دگنا عذاب میرے والد کو دے کیونکہ اس نے مجھے حرام کھلایا تھا حرام کھلانے کی وجہ سے میں گناہوں کا مرتکب ہوا لہذا اولاد کو حلال کھلانا یہ بچے کا حق ہے پوائنٹ نمبر سکسٹین سولہواں پوائنٹ کل یہ بیس پوائنٹس ہیں وہ یہ ہے کہ بچے کو سخی بنائیں اور سخاوت کی عادت ڈالیں میرے اعلیٰ حضرت فاضل بریلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہوا اور بچوں کی تربیت کے حوالے سے عرض کرتا ہے کہ میرا بچہ اس میں بخل پایا جاتا ہے اسے سخاوت کی عادت کیسے پیدا ہو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا جب بھی تو خدمت خلق بجا لائے جب بھی لوگوں کو غریبوں میں پیسہ تقسیم کر تو اپنے بچے کے ہاتھ سے تقسیم کرا آپ پاکستان جاتے ہیں یا یہاں پر اگر آپ کسی کی خدمت کرتے ہیں کسی غریب کی خدمت کرتے ہیں تو بچے کے ہاتھ سے وہ رقم تقسیم کریں بچے کے ہاتھ سے سویٹس تقسیم کریں بچے کے ہاتھ سے مٹھائی تقسیم کرائیں ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بچے میں بخل ختم ہوتا ہے بچے میں سخاوت پیدا ہوتی ہے اب اس کے بھی نفسیاتی بہت زیادہ فوائد ہیں تو اس کے دیگر فوائد انشاءاللہ تعالی آئندہ ہم اس پر کلام کریں گے پوائنٹ نمبر سیونٹین جب بچہ کم عمر ہو تو اس پر سختی ضروری ہے اکثر مائیں کہتی ہیں ابھی اس کی عمر ہی کیا ہے نماز کی ابھی اس کی عمر ہی کیا ہے قرآن پڑھنے کی تلاوت کی ابھی تو یہ چار پانچ سال کا بچہ ہے تو مائیں سختی نہیں کرنے دیتی اس کا نقصان ہوتا ہے محترمہ حبا اس کا نقصان یہ ہے سختی ایسی نہیں ہے کہ بچے کی پٹائی کریں ایسا نہیں ہے کہ بچے کو ماریں لیکن بچے کو وقت کا پابند بنانے کی کوشش کریں اس پر محنت کی جائے اور ابتدائی عمر سے محنت کی جائے اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب بچہ گیارہ بارہ تیرہ سال کا ہو جاتا ہے اس وقت والدین کو یاد آتی ہے اور اس وقت والدین سختی کرتے ہیں یاد رکھیں بچے پر ہرگز سختی نہ کریں اس سے بچہ مزید باغی ہو جائے گا اب جب بچہ مکالمے کی عمر تک پہنچایا جب وہ اپنی بات سمجھا لیتا ہے اور والد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جواب دیتا ہے تو اس وقت بچے اسے سختی نہ کریں چودہ سال کی عمر کے بعد سختی کریں گے تو بچہ باغی ہو جائے اور اس کا نقصان ہوتا ہے آپ خود دیکھتے ہیں اپنے معاشرے میں اکثر تیرہ چودہ سال کا بچہ اس کا قد اپنے والد کے قد سے بھی اونچا ہو جاتا ہے پھر اس عمر میں وہ جم وغیرہ میں بھی جانا شروع کر دیتا ہے والد سے جسمانی اعتبار سے بھی کبھی کبھی وہ مزید کبھی ہو جاتا ہے اور ایک وقت آتا ہے والد اسے مارتا ہے تو بچہ کہتا ہے ٹھیک ہے چونکہ خون گرم ہوتا ہے وہ مار کھا کے تھوڑی دیر کے بعد درد ختم ہو جاتا ہے وہ کہتا ہے ایک مرتبہ مارا دو مرتبہ مارا کتنی مرتبہ ماریں گے رفتہ رفتہ وہ ڈھیٹ ہوتا چلا جاتا ہے وہ کہتے ہیں ماریں گے نا اور کیا کریں گے لہٰذا جب وہ مار کے لیے تیار ہے اس وقت ماریں گے تو وہ مار نقصان دہ ہے تو یاد رکھیں محترم احبا یہ سختی کی عمر نہیں ہے اور اسپیشلی اس معاشرے میں یورپین کنٹریز میں ہرگز اس عمر میں سختی نہ کریں اس میں بہت زیادہ نقصانات ہیں نیکسٹ پوائنٹ ماں والد کا احترام سکھاتی رہے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ماں باپ کا احترام سکھائے جس طرح آپ کو ابتدا میں بتایا نکات میں بتایا احترام سکھاتے ہوئے ایک ادب سکھائے جو ہمارے معاشرے میں ختم ہو چکا ہے ماں کا کام ہے کہ بچے کو بتائے کہ جب بھی والد کمرے میں آئیں تو ادب سے کھڑا ہو جا اور والد کا ہاتھ چوم
اور جس نشست پر تو بیٹھا تھا وہ نشست والد کے سامنے رکھتے. یہ انتہائی ضروری ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ جب بھی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کمرے میں تشریف لاتے تو وہ کھڑی ہو جاتی, ادب میں کھڑی ہو جاتی اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ چومتی. یہ وہ روایات ہیں, یہ ابتدائی عمر میں. آپ دیکھیں ہمارے معاشرے میں ختم ہو گئی ہیں, بالکل ختم ہو گئی ہیں. آپ میں سے کتنے والدین یہاں پر بیٹھے, آپ بتائیں کیا آپ کے بچے آپ کا ہاتھ چومتے ہیں ادب میں؟ نہیں چومتے, بالکل ہی ختم ہو چکا ہے. بہت کم لوگ ہیں الا ماشاء اللہ. لیکن یہ ادب اولاد کو سکھائیں, اس سے ایک قلبی میلان بھی پیدا ہوتا ہے. نیکسٹ پوائنٹ, پوائنٹ نمبر 19, والدین کبھی بچے کو, مثال کے طور پر ہمارے اس معاشرے میں آپ دیکھتے ہیں ٹیکنالوجی میں بچوں کو ہم سے زیادہ علم ہوتا ہے, لیکن والدین ضد کرتے ہیں, تجھے نہیں پتا, مینوں زیادہ پتا ہے. بھائی آپ جانتے ہیں کہ کمپیوٹر کو آپریٹ کرنے میں آپ کے بچے کو آپ سے زیادہ علم ہے, موبائل فونز کے حوالے سے آپ کے بچے کو آپ سے زیادہ علم ہے. ٹیکنالوجی بچہ ان معاشروں میں اکثر والدین سے زیادہ سمجھتا ہے, لیکن والدین اپنا روب اور دبدبا بچے پر ڈالنے کے لیے اکثر کہتے ہیں مجھے تجھ سے زیادہ علم ہے, میں تجھ سے زیادہ جانتا ہوں. جن چیزوں میں بچے کو زیادہ علم ہے والدین تسلیم کر لیں. ہم اکثر دیکھتے ہیں برطانیہ میں بھی, ہمارے علماء میں بھی ہم نے دیکھا ہے, ہمارے علماء پاکستان سے برطانیہ آتے ہیں تو اکثر میں اکثر علماء کی بارگاہ میں بھی عرض کرتا ہوں, انہیں انگلش نہیں آتی اور انگلش میں خطاب کرنے کی کوشش کرتے ہیں, حالانکہ ان کی اردو کی وجہ سے ان کے مخاطبین میں ان کا ایک روب اور ایک ادب اور ایک دبدبہ ہوتا ہے, لیکن جو ہی وہ انگلش میں بات کرتے ہیں تو ان کا لہجہ ان بچوں کی طرح نہیں ہوتا. تو بچے سمجھتے ہیں کہ جس طرح ان کی انگلش میں ناپختگی ہے اسی طرح ان کے علم میں بھی ناپختگی ہوگی. یہی فرینچ میں بھی ایسا ہوتا ہوگا, فرانس میں بھی یہی رویہ والدین کا بھی ہوتا ہے. والدین اپنے بچوں سے فرینچ میں بات کرنے کی اگر کوشش کر رہے ہیں تو بچے کو بتا دیں دیکھ میرا معاشرہ مختلف ہے, میری سیولائزیشن مختلف ہے, جس معاشرے میں میں پروان چڑھاؤں میری فرسٹ لینگویج پنجابی ہے یا اردو ہے, یقیناً میں تجھ سے اچھی فرینچ نہیں بول سکتا, یقیناً اس ٹیکنالوجی کے حوالے سے مجھے تجھ سے زیادہ علم نہیں ہے. لیکن ایک بات تجھے بتا دوں, سچی بات بچے کو بتائیں, کیونکہ بچے کے دل میں کبھی والد کے قول اور فعل میں تضاد محسوس نہ ہو, وہ یہ محسوس نہ کرے کہ میرا والد جھوٹ بول رہا ہے. جو ہی اس نے دیکھا کہ جو اس کا رول ماڈل ہے, جو اس کا منتہا نظر ہے, جس کی طرح وہ بننا چاہتا ہے, جب اس میں جھوٹ دیکھے گا تو کل والد اگر اچھا مشورہ بھی دے گا تو وہ اس میں بھی شک کرے گا. والد بتا دے کہ ان معاملات میں تیرا علم مجھ سے زیادہ ہو سکتا ہے, لیکن یاد رکھ جتنی دنیا میں نے دیکھی ہے وہ تو نے نہیں دیکھی, جتنا دنیا کا مجھے تجربہ ہے اتنا تجھے تجربہ نہیں, لوگوں میں معاملات کا تجربہ جتنا مجھے ہے اتنا تجھے نہیں ہے. صراحتاً بتا دیں, اور جس چیز میں بچہ آپ سے زیادہ علم رکھتا ہے کبھی بھی جھوٹ بول کر اپنا روب دبدبا دکھانے کی ہرگز کوشش نہ کریں, اس سے بہت بڑا نقصان ہوتا ہے. 20 آخری پوائنٹ, 20th پوائنٹ یہ ہے, اور یہ انتہائی اہم پوائنٹ ہے. آپ خود سے سوال کریں, یہ سب ہم سب اس سے سبق حاصل کر رہے ہیں, ایک لیسن حاصل کر رہے ہیں. آپ میں سے کتنے احباب ہیں جو اپنے سارے بچوں کو گھر میں ساتھ بٹھا کر کھانا کھاتے ہیں؟ خود سے سوال کریں, یہ انتہائی اہم چیز ہے. والدین اپنے بچوں کے ساتھ مل کر وقت مقرر کر کے, جس میں ماں بھی بیٹھی ہو, باپ بھی بیٹھا ہو, بھائی بھی بیٹھے ہوں, سب مل کر کھانا کھائیں, اور کوشش کریں کہ ایک پلیٹ میں والد بھی کھا رہا ہو اور بچہ بھی کھا رہا ہو, بیٹا بھی کھا رہا ہو اور بیٹی بھی کھا رہی ہے. یہ وہ پیار ہے, محبت ہے, جو اس وقت ایک ہی پلیٹ میں کھانے میں, اگر ایک پلیٹ میں نہیں بھی کھا سکتے کم از کم ایک دسترخوان بچھا کر سب اکٹھے کھانا کھائیں. اور اس کا اثر کیا ہوگا, جو اس پر عمل کر لے گا اس کے ثمرات وہ خود بخود دیکھے گا. محترم احبہ, یہ وہ بنیادی 20 پوائنٹس تھے جس پر عمل کرنا ہمارے لیے انتہائی ضروری ہے. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں آج کی اس گفتگو میں نے اور بھی کافی, پھر آگے 10 سے 15 سال, 15 سے 18 سال, پھر بچوں کے شادیوں کے معاملات, شادی کے لیے فیصلے کس طرح کرنے ہیں, پھر بچوں کے لیے تربیت تعلیم, بچہ باغی ہو جائے اس پر بھی کافی تفصیل سے کلام کرنا تھا, لیکن چونکہ 11:30 بجے میں نے ختم کرنا اور آخر میں ایک میسج دینا ہے, لہٰذا وہ کلام آئندہ نشست میں. یہ ہماری محبت والدین کانفرنس انشاءاللہ تعالی یہ ہمیشہ جاری رہے گی, یہ ہر سال یہ کانفرنس جاری رہے گی انشاءاللہ, اور اس میں ہمارا آپ سے مکالمہ بھی ہوگا, آپ سے گفتگو بھی جاری رہے گی, آپ اپنے بچوں کے حوالے سے ہم سے بات کر سکتے ہیں. ہر بچے کی فکر مختلف ہوتی ہے, اگر آپ کی اولاد آپ سے باغی ہو گئی ہے تو ان کی تربیت کے پریکٹیکل میتھڈ ہم آپ کو بتائیں گے, لیکن آج فقط 10 سال کی عمر تک کے بچے کی نفسیات کے مطابق ہم نے آپ کو بتایا ہے. یاد رکھیں محترم احبہ, اگر آپ نے اپنے بچے کے پہلے 10 سال کی تربیت یوں کی,
اور پھر بھی ہم گارنٹی ابھی نہیں دیتے, 100% گارنٹی نہیں ہے کہ وہ بچہ پھر بھی فرما بردار ہوگا, عین ممکن ہے کہ وہ پھر بھی نافرمان ہو, لیکن ایک بات کی گارنٹی ضرور ہے, اگر وہ بچہ پھر بھی باغی ہو گیا, زندگی میں ایک وقت آئے گا جب وہ معاشرے کو دیکھے گا, جب لوگ اس پر ظلم کریں گے, جب وہ دیکھے گا یہ زمانہ بے وفا ہے, تو اس کو اس وقت اپنے والدین کے ساتھ گزارے ہوئے وہ خوبصورت لمحات یاد آئیں گے. 30 سال کا ہو جائے, 35 سال کا ہو جائے, 40 سال کا ہو جائے, ہمارا اپنا مشاہدہ ہے, ہم نے خود ایسے بچوں کو دیکھا ہے جن کے والدین نے ابتدائی عمر میں ان کی بہترین تربیت کی, لیکن پھر بھی وہ باغی ہو گئے, لیکن 30-40 سال کی عمر میں وہ پھر اپنے والدین کی دستبوسی کے لیے واپس گھر میں آ گئے. اگر آپ ایسی تربیت کریں گے تو یقیناً ایک وقت آئے گا کہ آپ کے بچے واپس آپ کے قدموں میں آ جائیں گے. ہماری بہنیں یہ نہ سمجھے کہ بہنوں کے متعلق کچھ نہیں کہا گیا, یہ تربیت بچوں کے لیے بھی ہے, بچیوں کے لیے بھی ہے, لیکن صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بچیوں کو بھی بار بار بتاتے رہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بچیوں کو کیا دیا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو کیا دیا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس معاشرے میں عورتوں کو کیا حاصل ہوا. آپ کو اگر علم ہو کہ بیبیلونین سویلائزیشن میں, آج لوگ کہتے ہیں حقوق نسواں کے حوالے سے بات کی جاتی ہے, بیبیلونین سویلائزیشن میں اگر ایک مرد کسی کو قتل کر دیتا تو اس کا بدلہ اس کی زوجہ سے لیا جاتا تھا. ایک مرد کسی کو قتل کر دیتا تو گورنمنٹ کو یہ حق حاصل تھا کہ بجائے اس مرد سے بدلہ لیتے وہ اس کی زوجہ سے بدلہ لیتے, وہ اپنی بیوی کو پیش کر دیتا, بدلہ اس سے لے لو. گریک سویلائزیشن میں عورت کو شیطان کا سمبل کہا جاتا تھا کہ شیطان کی علامت عورت ہے. رومن سویلائزیشن میں ہر برائی اور ہر مس فورچون اور ہر بدبختی کی علامت عورت کو کہا جاتا تھا. ایجپشن سویلائزیشن میں مرد کو اپنی زوجہ کو قتل کرنے کا حق حاصل تھا. عربین سویلائزیشن میں بچیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا, زندہ دفن کر دیا جاتا تھا. انہی یورپین کنٹریز میں آج سے 150 سال پہلے تک ایک عورت کو کسی لینڈ کی پوزیشن کا حق حاصل نہیں تھا. بے شمار یورپین کنٹریز میں عورت کسی لینڈ کی پوزیسر نہیں بن سکتی تھی, اونرشپ کا حق حاصل نہیں تھا, لیکن یہ حق کس نے دیا؟ جب بچوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا, ایک صحابی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, زمانہ جاہلیت کے 2 واقعات ہیں, ایک واقعے کے متعلق سوچتا ہوں تو میری ہنسی نہیں رکتی, ایک واقعے کے متعلق سوچتا ہوں تو میرے آنسو نہیں تھمتے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ کون سے واقعات ہیں؟ وہ عرض کرتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, زمانہ جاہلیت میں ایک مرتبہ میں ایک سفر پر جا رہا تھا, تو میں نے سوچا سفر پر اپنے ساتھ ایک بت تھا جس کی میں پوجا کرتا تھا, اس کو اپنا معبود سمجھتا تھا, پتھر کا بنایا ہوا بت میں اپنے ساتھ لے کے گیا. میں لے جانے کے لیے تیار ہوا کہ اس کو اپنے ساتھ لے کے جاؤں, لیکن اس کا وزن اتنا زیادہ تھا کہ میں نے سوچا کہ کہیں اپنے ہی معبود کے وزن کے نیچے دب کے مر نہ جاؤں, تو میں نے سوچا کہ میں ایک اور معبود تیار کر لیتا ہوں. کہا کہ میں نے آٹے کا ایک معبود بنایا, کیونکہ آٹے کا وزن کم ہوتا ہے. کہا میں نے آٹے کا ایک معبود بنایا, ایک بت بنایا, باطل معبود بنایا, کہ میں اس کو ساتھ لے جاؤں گا اور اس کی پوجا کرتا رہوں گا. کہا میں اس کو اپنے ساتھ لے کر گیا, رستے میں میں اس کی پوجا کرتا, اس کی عبادت کرتا علیہ وسلم. کہا لیکن ایک وقت آیا کہ زیادہ راہ جو میرے پاس کھانے کا سارا سامان تھا وہ ختم ہو گیا. تو کہا کھانے کا سامان ختم ہوا تو اب میں حیران تھا, کچھ وقت کے لیے تو میں نے بہت برداشت کیا, پھر میں نے اسی آٹے پر پانی ڈالا, اسی کو گوندا, گوندنے کے بعد پھر میں نے روٹی تیار کی, تو میں نے کہا میرے خدا اگر آج کام نہیں آئے گا تو پتہ نہیں پھر کب کام آئے گا, میں نے اسی کو کھا لیا. کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب میں اپنے اس باطل معبود کے متعلق سوچتا ہوں تو میری ہنسی نہیں رکتی. اور ایک ایسا واقعہ ہے, ایک ایسا دردناک واقعہ ہے, جب اس کے متعلق سوچتا ہوں تو میرے آنسو نہیں تھمتے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ کیا واقعہ ہے؟ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک وقت ایسا تھا کہ میں اپنے گھر سے سفر کے لیے روانہ ہوا, جب میں سفر کے لیے روانہ ہوا تو میری زوجہ حاملہ تھی, میری زوجہ امید سے تھی. ایک عرصے کے لیے میں اپنے گھر سے باہر رہا اور میں نے ایک مدت گھر سے باہر گزاری, جب واپس آیا تو گھر میں جب پہنچا تو میں نے دیکھا ایک ننھی سی بچی میرے گھر کے صحن میں کھیل رہی ہے. جب اس بچی کو کھیلتے ہوئے دیکھا میں حیران ہو گیا, میں نے زوجہ سے پوچھا یہ بچی کہاں سے آئی ہے؟ تو اس نے کہا ڈر کی وجہ سے, خوف کی وجہ سے, وہ جانتی تھی کہ یہ عرب کا معاشرہ ہے اور یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے ہیں. اس نے کہا کہ یہ آپ کی بیٹی ہے. اس نے کہا مجھے بہت غصہ آیا, لیکن
وہ بیٹی بھاگتی ہوئی صحن میں میرے پاس آئی اور یا ابا تا کہہ کے مجھے پکارا، ہے میرے پیارے والد کہہ کے پکارا اور مجھے سینے سے لگا لیا۔ کہا اس وقت تو مجھے بہت پیار آیا، بہت محبت میرے دل میں پیدا ہوئی اور میں نے بیٹی کو زندہ دفن کرنے کا ارادہ ترک کر دیا کہ میں اب اسے زندہ دفن نہیں کروں گا۔ لیکن وقت گزرتا گیا، میرا لگاؤ اور میرا پیار میری بیٹی سے رفتہ رفتہ بڑھتا چلا گیا، میری محبت، میری چاہت، میری رغبت میری بیٹی سے رفتہ رفتہ بڑھتی چلی گئی۔ کہا کہ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ وہ بلوغت کی عمر کے بہت قریب پہنچ چکی تھی۔ کہا لیکن اس وقت معاشرے کے بڑے بڑے عرب لوگ، ان کا روب اتنا تھا، ان کا دبدبہ اتنا تھا، وہ سویلائزیشن ہی ایسی تھی۔ ایک وقت ایسا آیا کہ میرا ظلم اپنی انتہا تک پہنچ گیا اور میں نے فیصلہ کیا وہ میری چہیتی بیٹی، وہ لاڈلی بیٹی جو بڑے پیار سے مجھے والد صاحب کہہ کے پکارا کرتی تھی، میں نے اپنی زوجہ کو کہا کہ اس کو فوراً تیار کر لے، اس کو نئے کپڑے پہنا، اس کی کنگھی کر اور اسے نہلا کر تیار کر کے اسے بتا کہ میں اسے فلاں رشتہ دار اور فلاں قبیلے میں ان کی شادی ہے، اس شادی پر اس کی سہیلیاں اسے ملیں گی اور وہاں لے جا رہا ہوں۔ جب اس نے کہا کہ میں نے اپنی زوجہ کو بتایا، کیونکہ زوجہ جانتی تھی کہ عرب معاشرے میں کس قدر ظلم کیا جاتا ہے، اس نے کہا، وہ اس کی کنگھی کر رہی تھی، اس کے بال سوار رہی تھی، لیکن میری زوجہ کی آنکھوں سے اشکوں کی برسات جاری ہو گئی، بہت رو رہی تھی میری زوجہ۔ اور بچی نے بڑے پیار سے پوچھا، ہے میری والدہ، ہے میری ماں، آپ کیوں رو رہی ہیں؟ اس والدہ نے بتایا نہیں، کیونکہ وہ والدہ جانتی تھی اگر بتا دیتی تو والد والدہ کو بھی قتل کر دیتا۔ معاشرہ ایسا تھا، وہ وقت ایسا تھا۔ میری زوجہ نے میری بیٹی کو تیار کیا، تیار کر کے جب وہ دروازے پر آئی تو میری زوجہ نے ایک جملہ کہا، اس نے کہا، یا رجل لا تدیع الامانہ، یا رجل لا تدیع الامانہ، اس نے ڈرتے ہوئے کہا کہ ہے انسان، امانت کو ضائع نہ کرنا، ہے انسان، یہ اللہ کی امانت ہے، اسے ضائع نہ کرنا، اسے برباد نہ کرنا۔ اس نے کہا روتے ہوئے، میری زوجہ نے جب یہ جملہ کہا تو میری ننھی بچی بھی یہ جملہ سن رہی تھی، وہ بھی ان باتوں کو سن رہی تھی۔ کہا میں نے بچی کی انگلی پکڑ کر میں بچی کو اپنے ساتھ لے گیا، ایک صحرا میں لے گیا۔ بچی پوچھ رہی ہے، اب یہ تین احادیث، تین مختلف روایات کا نچوڑ آپ کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں میری بچی بار بار پوچھتی، ہے میرے والد صاحب، جس قبیلے میں آپ مجھے لے جانے والے تھے یہ رستہ اس قبیلے کو تو نہیں جاتا، آپ مجھے کہاں لے جا رہے ہیں؟ ایک روایت میں آیا کہ اس بچی نے کہا، اس نے کہا کہ میں نے بچی کو اٹھا لیا، بچی تھک گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ بچی خود کہتی ہے، اے والد صاحب، آپ تھکاوٹ تو محسوس نہیں کر رہے، آپ تھک تو نہیں گئے؟ کہا میں نے اپنی بچی سے کہا میں نہیں تھکا۔ بچی نے کہا نہیں، آپ تھک گئے ہیں، اب میں آپ کے ساتھ چلوں گی۔ انگلی پکڑ کر اس بیٹی کو وہ والد اپنے ساتھ اس صحرا میں لے گئے۔ اب جب اس نے دیکھا کہ میں نے گڑا کھودنا شروع کر دیا، میں نے وہاں پر ایک گڑا کھودا، تو بچی کہہ رہی ہے میرے والد صاحب، ہے میرے بابا جان، یہ گڑا کیوں کھود رہے ہیں؟ ایک روایت میں آتا ہے کہ جب بچی نے دیکھا کہ والد صاحب کا پسینہ نکل رہا ہے تو وہ بچی خود اپنے کپڑوں سے والد صاحب کا پسینہ پونچھ رہی ہے کہ میرے والد کو تکلیف نہ ہو۔ جب والد کی تکلیف دیکھی تو وہ بچی بھاگ کر آتی ہے اور خود گڑا کھودنے میں مدد کر رہی ہے۔ کہا لیکن میرا دل پتھرا چکا تھا، میں پتھر دل ہو چکا تھا اور زمانے کا، معاشرے کا روب اور دبدبا اور فکر اس قدر لاحق تھی کہ میں نے اپنے بچی کو اٹھا کے اس گڑے میں پھینک دیا۔ جب بچی کو گڑے میں پھینکا تو ریت میں نے بچی پر ڈالنا شروع کر دی۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ بچی نے اپنی انگلی سے والد کا ہاتھ پکڑ لیا، کہا ہے میرے والد، کیا آج تو مجھ پر وہی ظلم کرے گا جو عرب لوگ اپنی بچیوں پر کرتے ہیں؟ کیا آج وہی ظلم کرے گا؟ میری ایک التجا ہے، میری ایک تمنا ہے، ہے میرے والد صاحب، ایک آرزو ہے، آج تو مجھے مار رہا ہے، لیکن میری ایک خواہش ہے، میری والدہ کو نہ بتانا کہ تو نے مجھے قتل کیا تھا، کہنا کہ اسی قبیلے کے لوگوں میں اپنی بیٹی کو چھوڑ آیا۔ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ میری داڑھی پر، اس ریت کا غبار میری داڑھی پر تھا، بچی اس قبر میں دفن ہو رہی تھی اور اپنے ہاتھوں سے اپنے والد کی داڑھی بھی صاف کر رہی تھی، اس کو اپنے والد کی داڑھی پر جو غبار تھا وہ اچھا نہیں لگتا تھا۔ کہا لیکن میرا ظلم اپنی انتہا تک پہنچ چکا تھا۔ اس کی ننھی آواز ختم ہوتی چلی گئی اور آخری جملہ اس بچی نے کہا، ہے میرے والد، آپ کو یاد ہے جب میں گھر سے باہر نکلی تھی تو ماں نے کیا کہا تھا؟ یا رجل لا تدیع الامانہ، ہے مرد، اللہ کی امانت کو ضائع نہ کرنا، اللہ کی امانت کو ضائع نہ کرنا۔ کہا اس نے چیخ ماری اور وہ بچی وہیں مر گئی، میں نے بچی کو دفن کر دیا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا، جب میں وہ جہالت کے زمانے کا واقعہ یاد کرتا ہوں تو میرے آنسو نہیں تھمتے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ موجود ہیں۔ میرے آقا نے فوراً فاطمہ زہرا کو سینے سے لگا لیا، سینے سے لگا لیا۔ میرے آقا کی آنکھوں سے اشکوں کی برسات جاری ہو گئی۔ ہم تو اپنی بیٹیوں سے پیار کیا کرتے ہیں، میرے آقا نے فرمایا، ہے ظالم انسان،
اگر زمانہ جاہلیت کے گناہوں کی وجہ سے اور ظلم کی وجہ سے اللہ مجھے آج کسی سے بدلہ لینے کی اجازت دیتا تو سب سے پہلے تجھ ظالم سے بدلہ لیتا۔ محترم احبہ، اپنی بیٹیوں کو بتائیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بیٹیوں کو جینے کا حق دیا ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بچیوں کو وہ مقام دیا ہے۔ کیا مقام دیا ہے، کیا مرتبہ دیا ہے؟ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جب کسی کے ہاں لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گھر فرشتوں کو بھیجتا ہے۔ آج آپ دیکھیں، آپ کے گھر بیٹی پیدا ہو جاتی ہے، آپ پریشان ہو جاتے ہیں، دو بیٹیاں پیدا ہو جاتی ہیں، آپ پریشان ہو جاتے ہیں، کیونکہ بیٹوں پر ہم فخر کرتے ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جب اللہ تعالیٰ کسی کو بیٹی عطا کرتا ہے، لڑکی عطا کرتا ہے، تو اس کے گھر فرشتوں کو بھیجتا ہے۔ فرشتے آ کر کہتے ہیں، ہے گھر والوں، تم پر سلامتی ہو، تم پر سلامتی ہو۔ پھر فرشتے اپنے پر بچھا دیتے ہیں، اپنے پروں کے سائے میں اس بچی کو لے لیتے ہیں اور اپنے ہاتھ اس بچی کے سر پر پھیرتے ہیں، اور پھر فرشتے کہتے ہیں کہ یہ ناتواں کمزور جان ہے، جو اس ناتواں کمزور کی پرورش کرے گا، قیامت تک اللہ کی مدد اس کے شامل حال رہے گی۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیٹیوں کو برا مت کہا کرو، تم دیکھتے نہیں میں محمد عربی بھی بیٹیوں والا ہوں، تم دیکھتے نہیں میں بھی بیٹیوں والا ہوں۔ بے شک بیٹیاں تو بہت محبت کرنے والی، غم گسار اور بہت زیادہ مہربانی کرنے والی ہوتی ہیں۔ ایک حدیث میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص پر بیٹیوں کی پرورش کا بار پڑ جائے اور وہ ان کے ساتھ حسن سلوک کرے تو اس کے لیے جہنم سے روک بن جاتی ہیں، بیٹیاں اسے جہنم میں داخل نہیں ہونی دیتی۔ یہ بیٹیوں کا مقام ہے، کس نے دیا؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص دو لڑکیوں کی پرورش کرتا ہے، جو شخص دو لڑکیوں کی پرورش کرتا ہے یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائیں، تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا، جنت میں میرے ساتھ وہ یوں ہوگا جیسے یہ دو انگلیاں ملی ہوئی ہیں۔ اگر جنت میں آقا کی صحبت، آقا کی خدمت میں رہنا چاہتے ہو، آقا کے قریب رہنا چاہتے ہو، تو بیٹیوں کی پرورش کرو۔ شارحین فرماتے ہیں، حضور نے دو لڑکیاں فرمایا، دو بیٹیاں نہیں، یعنی اگر کوئی دو بیٹیوں کی پرورش کرے یا دو بہنوں کی پرورش کرے اور شریعت مطہرہ کے مطابق کرے اور وہ ان کی آنکھوں کے سامنے بالغ ہو جائیں، ان کے حقوق ادا کرے، تو جنت میں وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوگا۔ یہ مقام میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورت کو دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ اللہ سے پوچھا، ہے اللہ، جنت میں میرا رفیق کون ہوگا، جنت میں میرا ساتھی کون ہوگا؟ تو اللہ نے ارشاد فرمایا، ہے موسیٰ، فلاں قصاب، فلاں بچر، فلاں قصائی، وہ جنت میں تیرا رفیق ہوگا۔ موسیٰ علیہ السلام عرض کرتے ہیں، ہے اللہ، مجھے اس کا پتہ بتا دے، اس کا عنوان بتا دے، ایڈریس بتا دے، وہ کہاں رہتا ہے؟ اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا، فلاں جگہ وہ گوشت کاٹ کے بیچتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اس کا تعاقب کرنے کے لیے، اس کو دیکھنے کے لیے کہ اس کی کون سی ادا اللہ کو پسند آ گئی ہے، کہ یہ شخص ایک قصاب ہے، یہ شخص ایک بچر ہے، گوشت بیچنے والا ہے، لیکن آخرت میں جنت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا رفیق ہوگا۔ موسیٰ علیہ السلام اسے دیکھنے کے لیے جاتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام اس کی دکان کے سامنے کھڑے ہو کے دیکھتے ہیں، وہ گوشت کاٹ رہا ہے، گوشت کاٹ کے گوشت تقسیم کر رہا ہے۔ جب گوشت بیچنے کے بعد وہ فارغ ہوتا ہے تو موسیٰ علیہ السلام اس کا تعاقب کرتے ہیں، اس کے پیچھے جاتے ہیں، وہ اپنے گھر میں جاتا ہے، موسیٰ علیہ السلام کو جانتا نہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں، کیا میں تیرے گھر کے اندر چلا جاؤں؟ وہ کہتا ہے، اللہ کے بندے آ جا۔ موسیٰ علیہ السلام دیکھتے ہیں کہ گھر کے ایک کونے میں وہ کھانا تیار کرتا ہے، گوشت پکاتا ہے، روٹی تیار کرتا ہے، اور اسی کمرے میں ایک انتہائی نحیف، ایک انتہائی بوڑھی عورت اس کمرے کے کونے میں لیٹی ہوئی ہے۔ وہ شخص جاتا ہے، اس بڑھیا کو اٹھاتا ہے، اس کی پیٹھ کو سہارا دے کر اسے اٹھاتا ہے، اٹھا کے اس کے منہ میں نوالے ڈالتا ہے، اسے کھانا کھلاتا ہے، اسے پانی پلاتا ہے، اس کا منہ پونچھتا ہے، اور جب اسے واپس لٹاتا ہے تو اس بڑھیا کی زبان سے چند کلمات جاری ہوتے ہیں، وہ بڑھیا کچھ کہتی ہے، کچھ کلمات اس کی زبان سے جاری ہوتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس شخص سے پوچھا، ہے اللہ کے بندے، یہ عورت کون ہے؟ اس نے کہا، میں پورا دن کام کرتا ہوں، پورا دن کاروبار کرتا ہوں، اور جب کام کرتا ہوں تو میرا دھیان گھر کی طرف ہوتا ہے، کیونکہ گھر میں میری ماں ہے، گھر میں میری ماں ہے۔ کہا، میں گھر آتا ہوں، کھانا پہلے خود نہیں کھاتا، پہلے ماں کو کھانا کھلاتا ہوں، ماں کی خدمت کرتا ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ہاں یہ بات تو میں نے دیکھی ہے، لیکن یہ تو بتا کہ جب یہ لیٹ رہی تھی، جب یہ لیٹ رہی تھی تو اس کی زبان سے چند جملے نکلے، میں سمجھ نہیں پایا یہ کیا کہہ رہی تھی۔ کہا، نہیں نہیں اللہ کے بندے، تو کیا جانے، مائیں تو مائیں ہوتی ہیں، ماؤں کا پیار اپنا ہوتا ہے، مائیں کیا جانتی ہیں، وہ بیٹے کے مقام کو نہیں جانتی، میں تو ایک قصاب کا بیٹا ہوں، میری کیا حیثیت، میری کیا اوقات، میری کیا وقت،
طاقت لیکن ماں کا پیار تو ماں کا پیار ہوتا ہے میں جب بھی گھر آتا ہوں اور اسے کھانا کھلاتا ہوں اور جب کھانا کھلانے کے بعد اسے لٹاتا ہوں تو یہ کہتی ہے میری دعا ہے میرے بیٹے اللہ جنت میں تجھے وقت کے نبی موسیٰ کا رفیق بنائے کہاں میں قصاب کا بیٹا کہاں موسیٰ نبی اللہ کہاں میں قصائی کا بیٹا کہاں بنی اسرائیل کا نبی میں تو اسے دیکھ بھی نہیں سکتا لیکن مائیں تو مائیں ہوتی ہیں نا یہ دل سے تمناؤں کا اظہار کرتی ہے موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے قصاب کے بیٹے دیکھ اس ماں کی دعا قبول ہوئی ہے آج بنی اسرائیل کا نبی تجھے دیکھنے کے لیے تیرے گھر میں آیا ہے یہ ماں کا مقام ہے یہ ماں کا مرتبہ ہے وقت ختم ہو گیا ہے محترم احبہ اپنے بیٹوں کو اپنی بچیوں کو آج جو 20 نیسیسری پوائنٹس میں نے بتائے ہیں ایئر وائی پر یہ پروگرام نشر بھی ہوگا انگلش میں بھی یہ موجود ہے ہمارے لڑکوں نے فرینچ میں اس کے نوٹس بھی تیار کیے ہوئے ہیں اپنے بچوں کو یہ بتائیں والدین بھی سیکھیں بچے بھی سیکھیں تاکہ ہم اپنے بچوں کی پرورش کریں بچوں کی اچھی تربیت کا فائدہ کیا ہے اللہ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم اللہ ارشاد فرماتا ہے جو ایمان لائے اور ان کی اولاد نے ایمان میں ان کی پیروی کی ہم اولادوں کو ان کے والدین کے ساتھ جنت میں ملا دیں گے بچوں کی تربیت کا فائدہ کیا ہے جو والدین اپنے بچوں کی تربیت دین اسلام کی تعلیمات کے مطابق کرتے ہیں وہ والدین اپنے بچوں کے ساتھ جنت میں رہتے ہیں اللہ ارشاد فرماتا ہے ہم بچوں کو والدین کے ساتھ ملا دیتے ہیں تو آج جو تعلیم ہم نے دی ہے محترم احبہ اگر ہم اس پر عمل کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالی جنت میں آپ کا خاندان آپ سے جدا نہیں ہوگا اور جو والدین بچوں کی تربیت نہیں کرتے اللہ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے الا ان الخاسرین الذين خسروا انفسهم واهليهم يوم القيامه الا ذلك هو الخسران المبين خبردار نقصان میں وہ ہیں جو اپنے آپ کو بھی گنوا بیٹھے اور اپنے خاندان کو بھی قیامت کے دن خبردار یہی سب سے بڑا نقصان ہے جو اپنی اولاد کی تربیت شریعت کے مطابق نہیں کرتے اور جو قوانین بیان کیے گئے ہیں ان کے مطابق نہیں کرتے ان کی اولاد دنیا میں بھی ان سے جدا ہوتی ہے اور آخرت میں بھی ان سے جدا ہوتی ہے وہ اولاد کو مل نہیں پاتے اگر آپ کے دل میں حقیقی پیار ہے تو ان احکام کو سمجھ لیں اس دنیا میں بھی بچے بھی آپ کے قریب رہیں گے اور جنت میں بھی بچے آپ کے قریب رہیں گے اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ایک ورد وظیفہ لکھ لیجئے اگر آپ کا بچہ اگر آپ اس میں بغاوت کی علامات دیکھ رہے ہیں تو سورج طلوع ہونے سے پہلے بچے کی پیشانی پر ہاتھ رکھ کر آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے 21 مرتبہ یا شہیدو پڑھیں اس کے اثر سے بچے کے دل میں ماں باپ کی محبت پیدا ہوگی 21 دن بالتواتر اگر آپ یہ عمل کرتے رہے تو انشاءاللہ تعالی وہ بچے آپ کے فرما بردار بن جائیں گے اس ورد پر عمل کر لیں یہ ہمارے مشائخ چشت اہل بہشت کا خاص ورد ہے اور الحمدللہ ایک مجرب عمل ہے اس پر آپ عمل کریں گے تو اس کے ثمرات آپ دیکھیں گے